एक औरत अपनी पूरी जिंदगी एक घर को संवारने में लगा देती है। वो अपने ख्वाबों को मारकर अपने शोहर और बच्चों के ख्वाबों को पूरा करती है। लेकिन क्या जब वही शोहर जिसे उसने अपना मजाजी खुदा माना हो, वही उसे धोखा दे दे तो? आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जो जज्बात, धोखे और एक औरत के उस खौफनाक और खामोश इंतकाम की कहानी है, जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये कहानी है नाज़िया की, जिसने अपने शौहर की बेवफ़ाई का बदला आँसुओं से नहीं, बल्कि एक ऐसे वार से लिया, जिसने उस धोखेबाज़ की पूरी ज़िंदगी उजाड़ कर रख दी। आइए सुनते हैं ये दिलचस्प कहानी। कराची के जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट का लॉन्च मुसाफिरों की भीड़ और मुसलसल हो रहे ऐलानात की आवाज़ से गूंज रहा था। वसी एयर कंडीशन की ठंडी हवा माहौल को और भी सर्द बना रही थी। मैंने अपने 5 साला बेटे इरफान का छोटा-सा हाथ अपने हाथ में मज़बूती से पकड़ रखा था। उसकी नन्ही हथेलियों की गरमाइश मुझे हौसला दे रही थी। इरफान अपनी बड़ी और मासूम आँखों से मुझे देख रहा था और फिर अपने वालिद आमिर की तरफ देख रहा था। आमिर के चेहरे पर एक अजीब-सी बच्चगाना तजस्सुस था। आज उसने वही महँगा ब्रांडेड शर्ट पहना था, जिसे मैंने सुबह अपने हाथों से इस्त्री किया था। वो एक बहुत ही कामयाब इंसान, एक मसाली शौहर और एक प्यार करने वाले बाप की तरह दिख रहा था, जो अपनी बीवी और बच्चों को गैर मुल्क बेचते हुए जज्बाती होने का दिखावा कर रहा था। ये एक बहुत शानदार ड्रामा था जो पूरी बारीकी से खेला जा रहा था। आबर नीचे झुका और उसने मुझे और इरफान को अपनी बाहों में भर लिया। उसका गला लगाना बहुत दबा हुआ था, इतना दबा हुआ कि मुझे घुटन महसूस होने लगी। उसके महंगे परफ्यूम की वो शनासा खुशबू मेरे नथनों से टकराई, लेकिन आज ना जाने क्यों इस खुशबू से मुझे घिन आ रही थी। उसने मेरी पीठ थपथपाई और उसकी भारी आवाज़ मेरे कानों में गूंजी, जो इतनी ऊंची थी कि आसपास खड़े लोग भी सुन सके। वहां जाकर अपना और इरफान का अच्छे से ख्याल रखना। मैं यहाँ का सारा काम जल्द से समेट कर तुम दोनों के पास आ जाऊंगा, फिर हम सब एक साथ रहेंगे। उसकी आवाज़ में दर्द और फख्र का एक झूठा मुरक्कब था। ये सिर्फ तमाशाइयों के लिए बोला गया एक डायलॉग था। मैंने उसके सीने से लगकर हामी भरी और पूरी कोशिश की कि मेरी आवाज़ ना लड़खड़ाए। आप भी अपना ख्याल रखिएगा। काम के चक्कर में खाना मत भूलिएगा। मैं और इरफान आपका इंतज़ार करेंगे। मैंने सर उठाकर उसकी तरफ देखा और मुस्कुरा दी। ये वो मुस्कुराहट थी जिसका मैंने आईने के सामने सैकड़ों बार मश्क किया था, ताकि ये बिल्कुल सच्ची, एक फर्माबरदार और बेचारा बीवी की मुस्कुराहट लगे। मैंने अपनी आंखों में आंसुओं की एक हल्की सी परत छाली थी, जो एयरपोर्ट की रोशनी में चमक रही थी, ताकि आमर को लगे कि मैं उससे दूर जाने के ख्याल से ही कितनी दुखी हूँ। वो मेरे इस रद्द अमल से बहुत मुतमईन दिखाई दिया और उसकी बाहों की पकड़ थोड़ी और मजबूत हो गई। तभी इरफान ने अपनी तोतली आवाज में एक ऐसा सवाल पूछ लिया जिसने उस झूठे माहौल में एक तीर का काम किया। अब्बा, आप हमारे साथ क्यों नहीं जा रहे? मुझे आपके साथ जाना है। आमर ने मुझे छोड़ा और घुटनों के बल बैठकर इरफान के गाल खींचते हुए बड़े प्यार से बोला, बेटा, अब्बा को यहाँ रहकर बहुत सारा काम करना है और बहुत सारे पैसे कमाने हैं, ताकि इरफान के लिए ढेर सारे खिलौने ला सकें। तुम वहां जाकर अम्मी की बात मानना, अब्बा जल्द तुमसे मिलने आएंगे। उसने इरफान के माथे पर एक जोरदार बोसा लिया। ये बोसे का दिखावा एक तसल्ली भी थी और एक निजात भी। मैं वहां खड़ी बाप बेटे के इस अलविदाई मंजर को देख रही थी और मेरे अंदर बस एक बर्फीली ठंडक थी। मेरी सास सुगरा बेगम पास ही खड़ी थी और लोगों को दिखाने के लिए रुमाल से अपने नकली आंसू पोंछ रही थी। वो अपने हाथ के पंखे से हवा कर रही थी, जैसे यहाँ की हवा उनके लिए बहुत घुटन भरी हो। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और बहुत ही दर्दमंदाना आवाज में बोली, नाजिया, तुम्हारे जाने के बाद मेरा क्या होगा? तुम तो जानती हो आमर काम में कितना खोया रहता है। उसे वक्त पर खाना खाने की याद दिलाते रहना। हम सास बहू की किस्मत ऐसी ही है कि हमें बस अपनों की फिक्र सताती है। मैंने बस धीरे से जी अम्मा कहा। वहीं दूसरी तरफ मेरी नंद सन्ना अपनी खुशी छुपा नहीं पा रही थी। वो लगातार अपने फोन से हमारी तस्वीर खींच रही थी और चहकती हुई कह रही थी कि मुझे ये लम्हा कैमरे में कैद करना है, ताकि बाद में जब भाई साहब को आपकी याद आए तो वह उन्हें देख सकें। तभी लॉन्च के स्पीकर पर हमारी फ्लाइट की बोर्डिंग का ऐलान हुआ और इस खानदानी ड्रामे का आखिरी मंजर शुरू हुआ। आबर ने खड़े होकर मुझे एक गहरी नज़र से देखा और बोला, चलो अब तुम लोग अंदर जाओ वरना देर हो जाएगी। उसने मुझे एक बार फिर गले लगाया, लेकिन इस बार यह गले लगाना बहुत जल्दी में था, जैसे वो किसी बोझ से आज़ाद हो रहा हो। उसने मेरे कान के पास आकर इतनी धीरे से सरगोशी की कि वो सिर्फ मुझे ही सुनाई दिया, नाजिया, वहाँ जाकर सब ठीक हो जाएगा। तुम ज़्यादा सोचना मत।
मैं जानती थी कि उसके कहने का क्या मतलब था। उसे लग रहा था कि मैंने ये मुल्क छोड़कर जाने का फैसला इसलिए लिया है ताकि उसे और उसकी नई महबूबा को एक साथ रहने की आज़ादी मिल सके। और वो सोच रहा था कि वो मेरी इस समझदारी पर कोई एहसान कर रहा है। मैं मुस्कुराई और इस बार मेरी मुस्कुराहट बिल्कुल सच्ची थी। एक खौफनाक और हौलनाक मुस्कुराहट। जी हाँ, मुझे पता है, अब सब बहुत अच्छा हो जाएगा। मैंने पुख्तगी से उसका हाथ छोड़ दिया। मैंने इरफान का हाथ पकड़ा और अपनी ट्रॉली बैग खींचते हुए सिक्योरिटी चेक की तरफ बढ़ गई। मैंने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा, लेकिन मैं अपनी पीठ पर आमर, मेरी सास और अपनी नंद की चुपती हुई नज़र महसूस कर सकती थी। वो एक हारी हुई बीवी, एक नाकाम बहू को देख रहे थे, जो चुपचाप अपने बच्चे को लेकर उनकी ज़िंदगी से जा रही थी। वो अपनी जीत का जश्न मना रहे थे। सिक्योरिटी चेक के दरवाजे से गुजरते ही मशीन की बीप की आवाज़ आई, जैसे मेरे इस दुख भरे ड्रामे का पर्दा गिर गया हो। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे कंधों से हज़ारों किलो का बोझ उतर गया हो। मेरी तनी हुई पट्टें अब पुरसकून हो गई थी। मेरे होठों की वो बेचारी सी मुस्कुराहट गायब हो गई थी और उसकी जगह एक ठंडे और ख़तरनाक एतमाद ने ले ली। इरफान ने मेरे चेहरे के बदलते हुए तासुरात को भांप लिया। उसने मेरा हाथ खींचकर पूछा, अम्मी, क्या हुआ? आप ठीक है ना? मैंने नीचे झुककर उसके बालों में हाथ फेरा और प्यार से कहा, कुछ नहीं मेरे लाल। अब हम एक नई और बहुत अच्छी ज़िंदगी शुरू करने वाले हैं। फ्लाइट में चढ़ने से पहले वेटिंग एरिया में बैठकर मैंने अपना फ़ोन निकाला। एयरपोर्ट का वाईफाई अभी भी कनेक्ट था। मैंने अपने ईमेल खोले और ड्राफ्ट फ़ोल्डर में गई, जहाँ मैंने पहले से एक ईमेल टाइप करके रखा हुआ था। मैंने उसके एक लफ्ज़ को बहुत गौर से पढ़ा। इसी ईमेल का हर एक लफ्ज़ किसी तेज़ धार तलवार की तरह था, बेहद ठंडा, साफ और बगैर किसी जज़्बात के। मैंने एक लंबी सांस ली और अपनी उंगली सेंड वाले बटन पर दबा दी। ये ईमेल इन लोगों की एक फहरिस्त को गया जो मैं पहले से तय कर चुकी थी। इस फहरिस्त में आमर का नाम था, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के तमाम अरकान का नाम था और कंपनी के तमाम अहम शोबों के सरबराहों के नाम थे। मेरे फ़ोन की स्क्रीन पर इस ईमेल का मौजू बहुत साफ अल्फाज में चमक रहा था, तलाक की दरख्वास्त और आमर के ओहदे से बरतरफी का मुतालबा। मुझे आज भी 6 माह पहले का वो दिन याद है, जब हमारे छोटे से घर की बावर्ची खाना में मोहब्बत और हंसी से गूंज रही थी। वो वीकेंड की शाम थी। मैं सुबह ही बाजार जाकर आमर की पसंद का बेहतरीन गोश्त और सब्जियां ले आई थी। मैं उसके लिए उसकी पसंदीदा निहारी बना रही थी। इरफान मेरे पाँव के आसपास दौड़ रहा था। वह स्कूल में बनाई गई अपनी सीधी तिरछी ड्राइंग मुझे दिखा रहा था। अगर कोई उस वक्त हमें देखता तो यही कहता कि ये दुनिया का सबसे खुशहाल ख़ानदान है। और शायद इस लम्हे तक मैं भी इस झूठ को सच मानकर जी रही थी। उस रात के खाने पर पूरा ख़ानदान एक साथ बैठा था। मेरे ससुर अनवर साहब बहुत कम बोलने वाले इंसान थे। वो पूरी शाम भर चुपचाप बैठे रहे और बीच बीच में इरफान की प्लेट में खाना डालते रहे। मेरी सास सुगरा बेगम बिल्कुल उनके बरअक्स थीं। वो लगातार मोहल्ले की बातों और अपने टीवी सीरियल की कहानियां सुना रही थीं। मेरी नंद सना खाना खाते हुए भी फ़ोन में घुसी हुई थी और बीच बीच में मुस्कुरा रही थी। घर का माहौल तब अचानक बदल गया जब आमिर ने अपना गला साफ किया, अपना चम्मच प्लेट में रखा और एक बहुत बड़ी खबर सुनाई। उसने सबसे पहले मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में एक ऐसा फख्र और गरूर था जिसे वो छुपा नहीं पा रहा था। नाजिया, अम्मी, अब्बा, आज मैं आप सबको एक बहुत बड़ी खुशखबरी देना चाहता हूँ। मेरा जो पिछला प्रोजेक्ट था वो बहुत बड़ी कामयाबी बन गया है और कंपनी के सीईओ ने मुझे कंपनी का नया सेल्स डायरेक्टर बना दिया है। डाइनिंग टेबल पर कुछ पल के लिए एकदम खामोशी छा गई और फिर अचानक खुशियों का शोर गूंज उठा। सुगरा बेगम ने सबसे पहले रद्द अमल दिया। उन्होंने अपने घुटने पर जोर से हाथ मारते हुए खुशी से चिल्लाते हुए कहा, या अल्लाह, सच में मेरा बेटा डायरेक्टर बन गया। मुझे तो पहले से ही पता था। मेरा लाल जो भी करता है उसमें हमेशा सबसे आगे रहता है। सना ने भी अपना फोन एक तरफ रख दिया और उसकी आंखें चमक उठीं। सच में भाई, ये तो बहुत बड़ी बात है। सेल्स डायरेक्टर। अब तो मैं अपनी सहेलियों के सामने शान से बताऊंगी कि मेरा भाई भी कितने बड़े आदमी हैं। उसने मेरी तरफ देखा, उसकी आवाज़ में हल्की सी चढ़ाव और तनस था। भाभी, आपकी तो किस्मत ही खुल गई। इतना खूबसूरत और इतना कामयाब शौहर मिला है आपको। आपसे ज़्यादा खुशकिस्मत तो कोई नहीं। मैंने बस एक सच्ची मुस्कुराहट के साथ आमिर को मुबारकबाद दी। लेकिन मेरे दिल के एक कोने में एक हल्की सी चुभन थी, जिसे कोई नहीं देख सका।
میں نے عامر سے کہا، بہت بہت مبارک ہو عامر، میں جانتی ہوں کہ آپ نے اس پروجیکٹ کے لیے دن رات محنت کی تھی۔ عامر نے بڑے غرور سے سر ہلایا۔ اس نے میری مبارکباد کو ایسے قبول کیا جیسے یہ اس کا پیدائشی حق ہو۔ وہ لگاتار بولتا جا رہا تھا کہ کیسے اس نے دوسری ٹیموں سے لڑائی کی، کیسے اس نے اکیلے دم پر فیصلے لیے اور کیسے پروجیکٹ کو کامیاب بنایا۔ وہ ان راتوں کی کہانیاں سنا رہا تھا جب وہ سویا نہیں تھا، ان مشکل ملاقاتوں کی بات کر رہا تھا اور خود کو ایک عظیم جنگجو کی طرح پیش کر رہا تھا۔ لیکن اس نے ایک بار بھی ان راتوں کا ذکر نہیں کیا جب میں نے اس کے ساتھ بیٹھ کر ڈیٹا کا تجزیہ کیا تھا۔ اس نے اس منصوبے کا کوئی ذکر نہیں کیا جو میں نے خود اپنے ہاتھوں سے ان کے لیے بنایا تھا، اور ظاہر ہے اس بات کا بھی کوئی ذکر نہیں کیا کہ کمپنی کی ایچ آر مینیجر ہونے کے ناطے میں نے کیسے پردے کے پیچھے کی ساری سیاسی چالوں کو سنبھالا تھا تاکہ اس کا پروجیکٹ بغیر کسی رکاوٹ کے چلتا رہے۔ سکھرا بیگم اپنے بیٹے کی باتیں سن کر فخر سے پھول رہی تھیں، اور انہوں نے میری طرف ایک احسان جتانے والی نظر سے دیکھا۔ نازیہ، میرا بیٹا کتنے بڑے بڑے کام سنبھالتا ہے، کتنی محنت کرتا ہے۔ تمہیں ایک بیوی ہونے کے ناطے اس کا پورا خیال رکھنا چاہیے۔ اسے اچھا کھانا کھلاؤ تاکہ اس کے جسم میں طاقت بنی رہے۔ ایک عورت کی پہچان اسی سے ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کو کتنا سکون دیتی ہے۔ میں بس چپ چاپ عرفان کی پلیٹ میں کھانا ڈالتی رہی اور گلے میں اٹک رہے ان کڑوے الفاظ کو نگلنے کی کوشش کرتی رہی۔ پورے خاندان میں صرف میرے سسر انور صاحب تھے جنہوں نے عامر کی پوری بات سننے کے بعد چپ چاپ میرے کپ میں گرم چائے ڈالی اور ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ یہ ایک بہت چھوٹا سا کام تھا، لیکن میں سمجھ گئی تھی کہ آج کی رات میں میری محنت کو پہچاننے والا صرف وہی انسان ہے۔ اس رات جب سب سو گئے تو عامر بہت ہی پرجوش ہو کر بیڈ روم میں آیا۔ اس نے مجھے پیچھے سے گلے لگا لیا اور بہت ہی جوش میں بولا، دیکھا نازیہ، میں نے کہا تھا نا کہ میں یہ کر دکھاؤں گا۔ اب میں تمہیں اور عرفان کو دنیا کی ہر خوشی دوں گا، کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہونے دوں گا۔ میں نے پلٹ کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں وہاں اس پرانے عامر کو ڈھونڈ رہی تھی جس نے کبھی مجھ سے کہا تھا کہ اس کی سب سے بڑی کامیابی میری موجودگی ہے، لیکن آج اس کی آنکھوں میں صرف اپنے تکبر اور کامیابی کا نشہ تھا، ایک ایسا نشہ جس نے سب کچھ اندھا کر دیا تھا۔ میں نے دھیرے سے کہا، مجھے آپ کی اس کامیابی پر بہت خوشی ہے، لیکن عامر، آپ کے اس پروجیکٹ میں مالیات کو لے کر کچھ خطرات ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ اگلے مرحلے کو شروع کرنے سے پہلے آپ کو ان پر ایک بار پھر غور کرنا چاہیے۔ عامر نے فوراً میری بات کاٹ دی۔ اس کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہو گئی اور وہ تھوڑا چڑ گیا۔ ارے یار نازیہ، یہ آج اتنی خوشی کا دن ہے، آج تو کم از کم دفتر کی باتیں مت کرو، یہ سب بڑے لیول کی باتیں ہیں، تم نہیں سمجھو گی۔ یہ سب مجھ پر چھوڑ دو، تمہارا کام ہے عرفان کو اچھے سے سنبھالنا اور گھر کو دیکھنا، تم بس ایک اچھی بیوی بنو، باقی میں دیکھ لوں گا۔ ان کی یہ باتیں میرے چہرے پر کسی ٹھنڈے پانی کی بالٹی کی طرح پڑی۔ پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ ہم دونوں کے درمیان نہ دکھنے والی دیوار کھڑی ہو گئی ہے۔ اب وہ مجھے اپنا ساتھی نہیں مانتا تھا، بلکہ میں صرف اس کی شاندار زندگی کے پیچھے چھپنے والا ایک سایہ بن گئی تھی۔ میں چپ رہی اور میں نے بحث نہیں کی۔ مجھے اس لمحے سمجھ آ گیا تھا کہ ہمارے چھوٹے سے خاندان میں کچھ ایسا ٹوٹ گیا ہے جسے جوڑنا اب شاید ممکن نہیں ہے۔ ہمارے رشتے میں اصلی دراڑ منحوس دوپہر کو آئی جب میں ایچ آر کی سربراہ کی حیثیت سے عامر کے ماتحت کام کرنے والے نئے ملازمین کا انٹرویو لے رہی تھی۔ مجھے آج بھی اس فائل پر لکھا ہوا وہ نام اچھی طرح یاد ہے، نیتا۔ اس لڑکی کا ریزرویو بالکل پرفیکٹ تھا۔ اس نے ایک بہت بڑے کالج سے ٹاپ کیا تھا، اگرچہ اس کے پاس تجربہ کم تھا، لیکن پرانی کمپنی میں اس کا ریکارڈ بہت اچھا تھا۔ اس کی تصویر سے ہی ایک عجیب سا اعتماد جھلک رہا تھا۔ اس کی چمکتی ہوئی آنکھیں اور ہونٹوں کی مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ وہ بہت چلاک اور پرجوش ہے۔ جب نیدا انٹرویو روم میں آئی تو مجھے ایک بہت ہی عجیب اور بری محسوس ہوئی۔ اس نے ایک گہرے سرخ رنگ کا جدید رسمی لباس پہنا ہوا تھا جو اس کے جسم سے بالکل چپکا ہوا تھا۔ وہ عام امیدواروں کی طرح ڈری یا گھبرائی نہیں تھی، بلکہ اس نے مجھے دیکھ کر ایک ایسی مسکراہٹ دی جس میں ایک عجیب سی چیلنج تھی۔ پورے انٹرویو کے دوران ندا نے میرے ہر سوال کا جواب بہت ہی شائستہ اور بغیر اٹکے دیا۔ اس نے کوئی غلطی نہیں کی، لیکن اس کی ضرورت سے زیادہ پرفیکشن مجھے پریشان کر رہی تھی۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ وہ ہماری کمپنی میں کیوں کام کرنا چاہتی ہے تو ندا نے بغیر ہچکچائے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بہت ہی میٹھی آواز میں کہا، میں اس کمپنی کو کافی عرصے سے فالو کر رہی ہوں، اور سچ کہوں تو میں آپ کے نئے سیلز ڈائریکٹر عامر صاحب سے بہت متاثر ہوں۔ میں نے ان کے نئے پروجیکٹ کے بارے میں پڑھا ہے
اور میں ان کی دور اندیشی کی شدائی ہوں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ عامر صاحب جیسے شاندار سرپرست کے تحت کام کرنا میرے کیریئر کے لیے سب سے بڑا موقع ہوگا۔ ان کی یہ باتیں کسی سوئی کی طرح میرے دل میں چبھ رہی تھیں۔ وہ میرے سامنے میرے شوہر کی کھلم کھلا تعریف کر رہی تھی، اور وہ بھی پوری چالاکی سے۔ میں نے اپنے چہرے پر کوئی جذبات نہیں آنے دیے اور پیشہ ورانہ انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا، شکریہ ندا، ایچ آر ڈپارٹمنٹ آپ کو جلد نتیجہ بتا دے گا۔ تاہم میرا دل کہہ رہا تھا کہ کچھ تو بہت غلط ہے، لیکن ایچ آر پروفیشنل ہونے کے ناطے میں اتنی قابل امیدوار کو صرف اپنے ذاتی شک کی وجہ سے مسترد نہیں کر سکتی تھی۔ اور جیسا کہ ہونا تھا، جب میں نے فائل عامر کے پاس بھیجی تو وہ بہت خوش ہوا اور اس نے فوراً ادا کی تعیناتی پر مہر لگا دی۔ ادا باضابطہ طور پر میرے شوہر کی ٹیم کا حصہ بن گئی۔ اس دن کے بعد سے میرے خاندان کی زندگی کی گاڑی اپنی پٹری سے اترنے لگی۔ شروع میں جو تبدیلیاں آئیں وہ اتنی چھوٹی تھیں کہ اگر کوئی عورت ہوتی تو شاید توجہ بھی نہ دیتی۔ عامر گھر دیر سے آنے لگا۔ شروع میں اس کے بہانے بہت سچے لگتے تھے کہ اسے نئی ٹیم کے ساتھ میٹنگ کرنی ہے یا کسی بہت بڑے کلائنٹ کے ساتھ ڈنر پر جانا ہے۔ میں نے یقین کیا، یا یوں کہے کہ میں نے یقین کرنے کی کوشش کی، لیکن پھر اس کے دیر سے آنے کی عادت روز کی عادت ہو گئی، اور اس کے بہانے بھی بہت چھوٹے اور عجیب ہونے لگے۔ اب وہ گھر آ کر مجھ سے اپنے کام کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا تھا، بلکہ جب بھی میں پوچھتی تو وہ چڑ جاتا اور تھکن کا بہانہ بناتا۔ پھر مجھے اس کی کپڑوں سے ایک عجیب سی خوشبو آنے لگی۔ وہ کسی عورت کے پرفیوم کی خوشبو تھی، بہت سی تیز، میٹھی اور دماغ کو چڑھا دینے والی خوشبو۔ یہ میری اس ہلکی اور پرسکون خوشبو سے بالکل مختلف تھی جو میں لگاتی تھی۔ یہ پرفیوم اکثر عامر کے کالر پر رہ جاتا تھا، بہت ہلکی سی، لیکن ایک دھوکے کھاتی ہوئی بیوی کی ناک اسے پہچاننے کے لیے کافی تھی۔ پہلی بار میں نے خود کو یہ کہہ کر تسلی دی کہ شاید دفتر میں کسی خاتون ساتھی کے پاس سے گزرنے کی وجہ سے یہ خوشبو آ گئی ہوگی، لیکن جب دوسری اور تیسری بار بھی وہی خوشبو آئی تو میں سمجھ گئی کہ میرا شک صحیح ہے۔ اس کا فون، جسے وہ پہلے کبھی بھی چھوڑ دیتا تھا، اب ایک راز بن گیا تھا۔ اب اس کا فون ہمیشہ الٹا رکھا ہوتا تھا، اس کی جیب میں ہی رہتا تھا۔ اس نے اپنے فون میں پاس ورڈ لگا لیا تھا، جسے وہ پہلے فضول چیز مانتا تھا۔ رات کو آنے والی کالز کو اٹھانے کے لیے وہ بالکونی میں جانے لگا تھا۔ وہ اتنی دھیرے سرگوشی کرتا تھا کہ میں کچھ بھی نہ سن سکوں۔ ہمارے درمیان کی دوری اب صرف ایک احساس نہیں بلکہ ایک بہت بڑی کھائی بن چکی تھی جو روز چوڑی ہو رہی تھی۔ میرے شک کو حقیقت میں بدلنے والی وہ رات ایک ویکینڈ کی رات تھی۔ عامر نے کہا کہ اسے شہر سے باہر ایک بہت اہم کلائنٹ سے ملنا ہے اور اسے آنے میں بہت دیر ہو جائے گی۔ میں عرفان کو سینے سے لگا کر سو رہی تھی، لیکن میری آنکھوں میں نیند نہیں تھی۔ رات کے قریب 1 بجے وہ گھر واپس آیا۔ وہ شراب کی بدبو سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے مجھ سے کچھ نہیں کہا اور لڑکھڑاتے ہوئے بیڈ روم میں آ کر سیدھا بستر پر گر گیا۔ میں نے چپ چاپ اس کا کمبل اٹھایا اور سوچا کہ میں باہر صوفے پر بیٹھ جاؤں تاکہ اسے پریشانی نہ ہو، لیکن جیسے ہی میں پلٹنے لگی، عامر کے جسم کے دباؤ سے اس کا فون آن ہو گیا۔ اسکرین پر واٹس ایپ کا ایک پیغام چمکا۔ وہ پیغام بہت چھوٹا تھا، لیکن اس نے میری دنیا اجاڑنے کے لیے کافی تھا۔ پیغام بھیجنے والے کا نام نیتا تھا۔ اس نے لکھا تھا، میں گھر پہنچ گئی ہوں۔ آج کی اس خوبصورت رات کے لیے بہت بہت شکریہ عامر۔ میں وہیں پتھر کی جم گئی۔ میں اس اسکرین کو گھورتی رہی یہاں تک کہ اس کی روشنی خود بخود بند ہو گئی۔ میرے جسم کا خون گویا برف بن گیا تھا۔ اب یہ کوئی شک نہیں تھا، یہ ایک سچائی تھی، ایک ایسی سچائی جو اتنی خوفناک اور دردناک تھی کہ میرے سینے کو چیر رہی تھی۔ میں اس پوری رات سو نہیں پائی۔ میں باہر ڈرائنگ روم میں اندھیرے میں اکیلی بیٹھی رہی۔ باہر سڑک کے پیلے رنگ کی روشنی کھڑکی سے اندر آ رہی تھی۔ میں روئی نہیں۔ میرے آنسو شاید اسی پر خشک ہو گئے جب میں نے وہ پیغام پڑھا تھا۔ میرے دماغ میں ہزاروں سوالات طوفان کی طرح گھوم رہے تھے۔ آخر کیوں؟ لیکن پھر وہ سب ایک خوفناک خاموشی میں بدل گئے۔ یہ دھوکہ کوئی اچانک آنے والا طوفان نہیں تھا، بلکہ یہ ایک ایسا زہر تھا جو ہماری شادی کی بنیادوں میں دھیرے دھیرے پھیل رہا تھا، اور میں نے اسے دیکھنے میں بہت دیر کر دی تھی۔ اب جب سب کچھ شیشے کی طرح صاف تھا تو مجھے اپنے اندر ایک خوفناک خالی پن محسوس ہو رہا تھا۔ اگلی صبح میں ہمیشہ کی طرح جلدی اٹھی، عرفان کا ناشتہ بنایا اور اسے اسکول کے لیے تیار کیا۔ میں کسی مشین کی طرح کام کر رہی تھی جس کے اندر کوئی جذبات نہیں بچے تھے۔ میں نے اپنے چہرے پر ذرا بھی دکھ نہیں آنے دیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے معصوم بیٹے کو اس بات کی ذرا بھی خبر ہو
کہ اس کی ماں کے اندر کون سا آتش فشاں پھٹ رہا ہے۔ عرفان کو اسکول چھوڑ کر جب میں واپس گھر آئی تو عامر ابھی بھی نشے کی حالت میں تھا اور سر پکڑ کر اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ رات کی زیادہ شراب کی وجہ سے اس کا سر پھٹ رہا تھا۔ اس نے میرے اندر اس بڑے بدلاؤ کو بالکل محسوس نہیں کیا۔ میں نے فرش پر پڑے اس کے گندے کپڑے اٹھائے تاکہ انہیں واشنگ مشین میں ڈال سکوں، اور تبھی میری نظر اس پر پڑی جو سفید شرٹ اس نے کل رات پہنی تھی۔ اس کے کالر پر انگور کے سرخ رنگ جیسی لپسٹک کا ایک بہت ہی گہرا اور صاف نشان تھا۔ یہ کوئی غلطی سے لگا ہوا نشان نہیں تھا، بلکہ یہ ایک جان بوجھ کر چھوڑا گیا ثبوت تھا جو بتا رہا تھا کہ عامر کی زندگی میں کوئی اور آ چکی ہے اور وہ مجھے کھلے عام چیلنج دے رہی تھی۔ وہ شرٹ پکڑے میرے ہاتھ بری طرح کانپنے لگے۔ وہ غصہ جسے میں نے پوری رات دبا کر رکھا تھا اب ایک پھٹنے والے آتش فشاں کی طرح باہر آنا چاہتا تھا، لیکن میں نے ایسا نہیں کیا۔ میں نے ایک گہری سانس لی اور خود کو پرسکون کیا۔ اس وقت چیخنے چلانے یا رونے سے کچھ حاصل نہیں ہونے والا تھا، اس لیے میں عامر کی نظروں میں اور بھی زیادہ بے چارہ اور کمزور دکھائی دیتی۔ میں وہ شرٹ لے کر بیڈ روم میں گئی۔ عامر باتھ روم میں تھا اور پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ میں بہت ہی سکون سے وہاں کھڑی رہی۔ کچھ منٹوں بعد وہ باہر آیا۔ اس نے اپنی کمر پر تولیہ لپٹا ہوا تھا اور اس کے بال گیلے تھے۔ مجھے اس طرح سنجیدہ چہرے کے ساتھ کھڑا دیکھ کر وہ تھوڑا چونچکا۔ تم یہاں ایسے بت بن کر کیوں کھڑی ہو؟ میں نے کچھ نہیں کہا، بس اس شرٹ کو اس کے چہرے کے بالکل سامنے کر دیا تاکہ اس کی نظر سیدھے اس لپسٹک کے نشان پر پڑے۔ میں نے بہت ہی سخت اور بغیر کسی جذبات کی آواز میں پوچھا، یہ کیا ہے عامر؟ عامر نے اس نشان کو دیکھا۔ کچھ سیکنڈ کے لیے اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ایسا خوف اور گھبراہٹ تھی جسے اگر میں توجہ نہ دیتی تو پکڑی بھی نہ جاتی، لیکن وہ بہت ہی چالاک تھا۔ اس نے فوراً خود کو سنبھالا اور ماتھے پر شکن ڈالتے ہوئے ایسا ڈرامہ کیا جیسے اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ اس نے میرے ہاتھ سے شرٹ لی اور اس نشان کو ایسے دیکھنے لگا جیسے وہ کوئی عجوبہ ہو۔ اس نے اوپر دیکھ کر مجھ سے تھوڑی چڑھتے ہوئے کہا، مجھے کیا پتا یہ کیسے لگا؟ کل رات وہ کلائنٹ والی پارٹی تھی، وہاں بہت بھیڑ تھی، شاید غلطی سے کسی کا لگ گیا ہوگا۔ تم بینا نازیہ ہر چھوٹی بات کا پتنگڑ بنا دیتی ہو۔ اس کا جھوٹ اتنا کمزور تھا کہ کوئی بچہ بھی سمجھ جائے، لیکن اس نے یہ بات اس قدر اعتماد کے ساتھ کہی کہ مجھے گھن آ گئی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں سیدھا دیکھتے ہوئے کہا، میری آواز برف جیسی ٹھنڈی تھی۔ غلطی سے؟ تمہیں لگتا ہے کہ کوئی غلطی سے اتنی بے شرمی اور صفائی سے اتنا گہرا نشان چھوڑ سکتا ہے؟ میں نے اسے اس کا پورا نام لے کر پکارا، جو میں اکثر نہیں کرتی تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ میں ان کے ان جھوٹی باتوں میں نہیں آ رہی ہوں تو عامر نے اپنا پینترا بدل لیا۔ اس نے ایک بہت ہی لمبی اور تھکی ہوئی سانس چھوڑی جیسے ساری غلطی میری ہو۔ وہ میرے پاس آیا اور مجھے گلے لگانے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن میں ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور اس نے اپنی آواز اونچی کرتے ہوئے کہا، اچھا تو اب تم مجھ پر شک کر رہی ہو؟ تمہیں لگتا ہے کہ میں باہر کسی عورت کے ساتھ تھا؟ نازیہ، کیا تمہیں اندازہ بھی ہے کہ میں کتنی محنت کر رہا ہوں؟ میں صبح سے رات تک پاگلوں کی طرح کھاتا ہوں، آخر کس کے لیے؟ اس گھر کے لیے، تمہارے اور عرفان کے لیے؟ اور تم ہو کہ جب میں تھکا ہارا گھر آتا ہوں تو دو میٹھے بول بولنے کے بجائے مجھ پر جاسوسوں کی طرح شک کرتی ہو، مجھ سے سوال کرتی ہو۔ کیا تمہیں نہیں لگتا کہ تم اپنی حد پار کر رہی ہو؟ اس کا یہ پلٹ وار کرنے کا طریقہ بہت ہی ماہر کھلاڑی والا تھا۔ اس نے پوری چالاکی سے خود کو ایک مظلوم اور مجھے ایک شک کرنے والی، خود غرض اور ناپسندیدہ بیوی بنا دیا۔ میرے سینے میں ایک بہت تیز درد اٹھا، لیکن یہ درد اس کے الزامات کی وجہ سے نہیں تھا بلکہ اس انسان کی گھٹیا اخلاقیات کو دیکھ کر تھا جس سے میں نے بے پناہ محبت کی تھی۔ میں نے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں۔ میرے ناخن میری ہتھیلیوں میں چبھ رہے تھے۔ میں نے اس سے اس بات پر کوئی بحث نہیں کی کہ وہ لپسٹک کس کی تھی یا وہ رات میں کہاں تھا۔ اب ان باتوں کا کوئی مطلب نہیں رہ گیا تھا۔ میں نے اسے دیکھا۔ میری آنکھوں میں ایک ایسا سنہری پن تھا جو کسی خوفناک خواب جیسا تھا۔ میں نے دھیمی لیکن بہت ہی واضح الفاظ میں کہا، عامر، تم میرے شوہر ہو لیکن اس سے بھی بڑھ کر تم عرفان کے والد ہو۔ میں بس یہی امید کرتی ہوں کہ تم آگے سے کوئی بھی گھٹیا کام کرنے سے پہلے اس بات کو یاد رکھو گے۔ یہ کہہ کر میں گھومی اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ عامر وہاں اس گندی شرٹ کو ہاتھ میں لیے کھڑا رہ گیا۔ صبح کو اس تیز بحث کے بعد عامر بہت ہی غصے میں بڑبڑاتا ہوا گھر سے نکل گیا۔
जाते जाते उसने दरवाजे को इतनी ज़ोर से बंद किया कि पूरा घर हिल गया। ये उसका अपना नाराज़गी ज़ाहिर करने का नया तरीका था। मैंने कुछ नहीं कहा। मैं बस डाइनिंग टेबल से नाश्ते के बर्तन समेटने लगी। मेरा दिल किसी पत्थर की तरह लग रहा था। मुझे लगा था कि इसके जाने के बाद घर का माहौल थोड़ा पुरसुकून हो जाएगा, लेकिन मैं गलत थी। असल तूफ़ान तो तब आना था जब वो घर से बाहर चला गया। मेरी सास सुगरा बेगम, जो अब तक बाहर ड्राइंग रूम में बैठकर टीवी देखने का ड्रामा कर रही थीं, लेकिन मैं जानती थी कि उनके कान हमारे कमरे के दरवाजे पर ही थे। वो धीरे धीरे चलती हुई बावर्ची खाने में आईं। उन्होंने मेरी तरफ नहीं देखा, बस सिंक में पड़े बर्तनों को घूरती रही और उनकी आवाज़ में एक तलखी थी। नाज़िया, मेरी बात का बुरा मत मानना, लेकिन मुझे लग रहा है कि तुम्हारा दिमाग आजकल ख़राब हो गया है। मर्द घर का सरबराह होता है, दफ्तर में उसे दुनिया भर की परेशानियां होती हैं। वो जब घर लौटता है तो चाहता है कि उसे सुकून मिले। बीवी को मुस्कुराकर उसका इस्तकबाल करना चाहिए, और तुम हो कि हमेशा अपना मुंह फैलाए रखती हो, हर वक्त अपने शोहर की कमी निकालती हो। ऐसे में उसका दिमाग काम में कैसे लगेगा? वो ऐसे बोल रही थी जैसे वो दुनिया की सबसे समझदार औरत हो और मुझे ज़िंदगी का कोई बहुत बड़ा इल्म दे रही हो। जैसे उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं है कि हमारे दरमियान हुए झगड़े की असल वजह क्या थी। मैंने बर्तन धोना बंद किया और उनकी तरफ मुड़कर पूरी कोशिश की कि मेरी आवाज़ में एहतराम बरकरार रहे। अम्मा जी, मेरा वो मतलब नहीं था। बस मियाँ बीवी के दरमियान थोड़ी सी गलत फहमी हो गई थी। मैं और आमर आपस में बात करके उसे सुलझा लेंगे। मुझे उम्मीद थी कि वो मेरी बात समझेंगी और हमें हमारे हाल पर छोड़ देंगी, लेकिन मेरी सास ऐसी औरत नहीं थी। उन्होंने फौरन अपनी आवाज़ तेज़ कर ली और उनका वो पुरसुकून दिखने वाला नकाब उतर गया। गलतफ़हमी? मैंने सब अपने कानों से सुना है। तुम मुझसे झूठ मत बोलो। मेरा आमिर बचपन से लेकर आज तक कभी किसी से ऊंची आवाज़ में बात नहीं करता, खास तौर पर अपनी बीवी से तो बिल्कुल नहीं। ज़रूर तुमने उसे इतना परेशान किया होगा कि वो मजबूरन तुम पर गुस्सा करने लगा। वो मेरे और करीब आईं। उनकी आंखें किसी चाकू की तरह मुझ पर चुभ रही थीं। तुम एक डायरेक्टर की बीवी हो। तुम्हें थोड़ा समझदार होना चाहिए। बड़े आदमियों को बाहर मुआशरत में उठना बैठना पड़ता है, कई लोगों से मिलना पड़ता है। अगर बाहर कोई उसे पसंद करता है या थोड़ी बहुत हंसी मजाक कर लेता है, तो ये बड़ी बात नहीं है। एक बीवी को इन तमाम बातों को नज़रअंदाज करना आना चाहिए। तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि तुम्हारे शोहर को लोग इतने पसंद करते हैं। तुम्हें तो अपने शोहर को अपनी मोहब्बत से बांध कर रखना चाहिए ताकि उसे घर में ही सुकून मिले। लेकिन तुम तो बस झगड़ा करने पर आमादा हो। याद रखना, ऐसे ही चलता रहा तो एक दिन शोहर हाथ से निकल जाएगा और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। उनकी हर एक बात मेरे जख्मों पर नमक छिड़कने जैसी थी। उनकी नज़रों में उनके बेटे की हर गलती की जिम्मेदार मैं थी। मेरी कमी थी कि मैं उसे खुश नहीं रख पाई और इसके मामले का सारा इल्ज़ाम मुझ पर डाल दिया गया। तभी सीढ़ियों से उतरते हुए मेरी नंद सना भी वहां आ गई। वो ऊँग रही थी। माहौल को इतना गर्म देखकर वो वहाँ से जाने की बजाय मेरे पास आकर खड़ी हो गई। उसने अपने हाथ सीने पर बांधे और उसके चेहरे पर एक बहुत ही घटिया सी मुस्कुराहट थी। वो बीच में बोलते हुए बोली, अम्मी बिल्कुल ठीक कह रही हैं भाभी। भाई अब पहले वाले मामूली आदमी नहीं रहे। उनके आसपास दफ्तर में और क्लाइंट्स में एक से बढ़कर एक खूबसूरत और होशियार लड़कियां हैं, जिन्हें बात करने का सलीका आता है। और आप हैं कि बस इस बावर्ची खाने में गोल रोटियां बनाने लगी रही हैं। आपको तो शोहर को खुश रखना भी नहीं आता। अगर आप भाई की कदर नहीं करेंगी तो बाहर कोई और उनकी कदर करेगा ही ना। वैसे भी इस दौर में ऐसा कहाँ होता है कि कोई आदमी जिंदगी भर सिर्फ अपनी बीवी का ही पल्ला पकड़ कर बैठा रहे। सना की ये बातें मेरे चेहरे पर फेंके गए किसी तेजाब की तरह थी। उसकी आंखें और बातों में जो नफरत और बर्तरी दिखाई देने का एहसास था, वो साफ झलक रहा था। आज मुझे समझ आ गया था कि इस घर वालों की नज़रों में मेरी क्या हैसियत थी। मैं उनके लिए सिर्फ एक नाख्वानदा और काम करने वाली औरत थी, जो उनके अजीम और दौलतमंद बेटे के लायक बिल्कुल नहीं थी। मैंने इन दोनों औरतों को देखा, मेरे शोहर को जन्म देने वाली माँ और उसकी सगी बहन, लेकिन ये दोनों इतनी जालिम कैसे हो सकती हैं कि मेरे हक में तो कुजा ये तो मुनसिफ भी नहीं थी। ये तो उस इंसान के लिए खड़ी थीं जिसने मेरी पीठ में छुरा घोंपा था और उसकी हर गंदी हरकत को दुरुस्त साबित करने में लगी थी। मेरे गले में जैसे कुछ अटक गया था। मैं एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाई क्योंकि मैं जानती थी कि इन लोगों के सामने कोई भी दलील या सफाई देना बिल्कुल बेकार है। मैं उन लोगों से बहस नहीं कर सकती थी जिन्होंने पहले से ये तय कर लिया था कि मुजरिम मैं ही हूँ।
मैं चुपचाप नल की तरफ मुड़ी और नल को पूरा खोल दिया ताकि पानी के तेज गिरने की आवाज़ मेरे पीछे से आ रही उन जहरीली बातों को दबा सके। वो दोनों लगातार मुझे ताने दे रही थीं, मुझे नीचा दिखा रही थीं और अपने बेटे की अज़मत के गीत गा रही थीं। मैं बस वहाँ खड़ी रही और ठंडा पानी मेरे हाथों पर घुलता रहा। लेकिन मेरे दिल के अंदर तो जैसे आग लगी हुई थी। जब उन्होंने देखा कि मैं कोई जवाब नहीं दे रही हूँ, तो उन्हें भी शायद बोरियत होने लगी। सुगरा बेगम ने जाते-जाते आखिरी तंज किया, "मेरा काम तो बस समझाना था, आगे तुम्हारी मर्ज़ी। जैसे बोलोगी वैसा ही काटोगी।" उसके बाद सना के साथ बाहर चली गई और अपना अधूरा टीवी सीरियल देखने लगी, जिससे अभी जो कुछ भी हुआ, वो कोई बड़ी बात नहीं थी। मैं इस बावर्चीखाने में बिल्कुल अकेले खड़ी थी और मुझे अपने ही घर में एक खौफनाक और डरावनी तन्हाई महसूस हो रही थी। आज मुझे एहसास हो रहा था कि मेरी ये लड़ाई मेरे शौहर आमर से नहीं बल्कि मेरे शौहर के पूरे ख़ानदान से है, और इस मैदान जंग में मैं बिल्कुल अकेली खड़ी हूँ। उस रात मैं फिर से नहीं सो पाई। ये बड़ा-सा बेडरूम जिसे मैं कभी अपने हाथों से सजाया था, जो कभी मेरी दुनिया हुआ करता था, आज मुझे किसी कब्र की तरह डरावना और ठंडा लग रहा था। आमर रात को घर नहीं आया। उसने सिर्फ़ एक छोटा-सा पैगाम भेजा, "मुझे दफ़्तर का कुछ ज़रूरी काम है, मैं आज घर नहीं आऊँगा।" कोई सफाई नहीं, कोई माफ़ी नहीं, मेरी जज़्बात की कोई कदर नहीं। मैं इस बड़े से बिस्तर पर लेटी थी और अपने बगल के इस खाली जगह को देख रही थी, जहाँ कभी आमिर सोता था। एक ऐसा गहरा और इंतहाई दुख मेरे अंदर भर गया था, जिसे मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकती। मैं उठी, मैंने कमरे की लाइट ऑन नहीं की और मैं किसी नींद में चलने वाले इंसान की तरह धीरे-धीरे अलमारी के पास गई। मैंने अलमारी का एक सबसे नीचे वाला दराज खोला, जहां मैं अपनी सबसे कीमती यादें रखती थी। मेरे हाथ पुरानी क्रेडिट कार्ड और छोटे छोटे तोहफों पर गए, और फिर एक सुर्ख रंग के पुराने फोटो एल्बम पर जाकर रुक के मैंने उस एल्बम को सीने से लगा लिया और मैं उसी ठंडी ज़मीन पर बैठ गई। खिड़की से आती हुई चांद की हल्की रोशनी में मैंने उस एल्बम के वर्क पलटना शुरू किए। वो यादें इतनी मीठी थीं कि आज उन्हें देखकर मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। पहला सफ़ा कॉलेज के दिनों का था। वो एक छुप कर खींची गई तस्वीर थी। उस वक़्त अमर सिर्फ़ एक मामूली इंजीनियरिंग का तालिबे इल्म था, थोड़ा-सा शर्मीला, दुबला-पतला और आँखों में मोटा चश्मा लगाए हुए। तस्वीर में वो लाइब्रेरी में दूर से मुझे देख रहा था और उसके चेहरे पर एक बहुत ही मासूमियत सा प्यार था। मुझे याद आया कि कैसे उसने मुझसे पहली बार बात करने के लिए बहुत हिम्मत जुटाई थी। सिर्फ मुझे एक झलक देखने के लिए वो रोज़ 10 किलोमीटर साइकिल चलाकर आता था। उस वक़्त उसका प्यार कितना सच्चा और पाकीज़ा था। इसमें कोई दिखावा या लालच नहीं था। मैंने वर्क पलटा। ये उस रात की तस्वीर थी, जब उसने मुझे शादी के लिए तजवीज़ दी थी। वो कोई बहुत महंगा होटल नहीं था, बल्कि एक पुरानी इमारत की छत थी। कोई महंगा गुलाब नहीं थे, बल्कि उसने खुद अपने हाथों से मोमबत्तियां जलाकर एक दिल बनाया था। वो अपने घुटनों के बल बैठा था। उसके हाथ कांप रहे थे। उसने मुझे एक सादा सी चांदी की अंगूठी पहनाई थी और हिकलाते हुए लेकिन पूरे एतमाद के साथ कहा था, "नाज़िया, क्या तुम मेरी बीवी बनोगी? मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुम्हें ज़िंदगी में कभी कोई दुख नहीं आने दूंगा। मैं अपनी पूरी ज़िंदगी तुम्हारी हिफाजत करूंगा।" उस दिन मैं खुशी से रो पड़ी थी। मैंने उसके इस वादे पर अपनी पूरी ज़िंदगी दांव पर लगा दी थी। मैंने यकीन किया था कि हमारा प्यार दुनिया की हर मुश्किल को हरा देगा। फिर शादी की तस्वीर आई। हम दोनों के चेहरे पर दुनिया की सबसे बड़ी खुशी थी। हम अपने आने वाले खूबसूरत कल के ख्वाब देख रहे थे। और फिर वो आखिरी सफ़ा आया, जिसने मेरे दिल को हज़ार टुकड़े कर दिए। ये तस्वीर हस्पताल की थी जब इरफान इस दुनिया में आया था। अमर ने उस नन्ही जान को अपने हाथों में बहुत ही एहतियात से पकड़ा हुआ था। उसकी आंखों में अपनी बेटी के लिए जो प्यार, हैरानी और फ़ख्र था, वह साफ दिखाई दे रहा था। उसने मेरे कमज़ोर हो चुकी कलाई को पकड़कर मेरे कान में कहा था, "शुक्रिया नासिया, मुझे पूरा ख़ानदान देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।" आज ये लफ्ज़ मुझे किसी भद्दी गाली जैसा लग रहा था। उस इंसान ने मुझे ये ख़ानदान दिया था और आज यही इंसान अपने ही हाथों से इस ख़ानदान का गला घोंट रहा था। वो सारी पुरानी यादें किसी फ़िल्म की तरह मेरी आँखों के सामने चलने लगीं। वो यादें इतनी वाज़ेह थीं, जैसे कल की ही बात हो, और यही यादें आज की इस कड़वी सच्चाई को और भी ज़्यादा खौफ़नाक बना रही थीं। मैंने अपना सर इस एल्बम पर रख दिया और मैं बेअख्तियार रो पड़ी। वो सारे आंसू जिन्हें मैंने इतनी देर से पी रही थी, आज किसी बंध की तरह टूट के
میرے آنسو اس پرانے البم کی ورقوں کو بھگو رہے تھے۔ میں اس لیے نہیں رو رہی تھی کہ میں کمزور تھی، بلکہ میں اس لیے رو رہی تھی کیونکہ مجھے اس محبت پر ترس آ رہا تھا جو اب مر چکی تھی۔ مجھے اس انسان پر ترس آ رہا تھا جسے میں نے اپنی دنیا بنا لیا تھا۔ میں تب تک روتی رہی جب تک میرے جسم میں ایک بھی آنسو نہیں بچا۔ میری آنکھیں خشک ہو گئی تھیں اور میرا گلا درد کر رہا تھا، لیکن اس ناقابل برداشت درد کے درمیان میرے دماغ میں اچانک بجلی سی گونجی۔ ان تصاویر میں جو انسان دکھ رہا ہے جو اتنا سچا اور پیار کرنے والا تھا، وہ آخر کہاں چلا گیا؟ کیا وہ مر گیا یا سچ تو یہ ہے کہ وہ انسان کبھی تھا ہی نہیں؟ کیا وہ صرف میرے ہی دماغ میں ایک وہم تھا جسے میں نے اپنے خیالات میں ایک کامل شوہر سمجھ لیا تھا؟ اور اب مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ میں ایک مردہ رشتے کے لیے اپنی زندگی برباد نہیں کر سکتی۔ میرا بیٹا عرفان ہے، اسے میری ضرورت ہے، مجھے اس کے مستقبل کے لیے کھڑا ہونا ہوگا۔ میں ایسے ہار نہیں مان سکتی۔ میں نے جلدی سے اپنے خشک گالوں کو پونچھا۔ میں نے اس البم کو بند کیا اور اسے واپس دراز میں رکھ دیا۔ جب میں نے اسے واپس رکھا تو گویا میں نے اپنے دل کے تمام جذبات کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا۔ اب میرے اندر درد تھا، لیکن وہ درد مجھے کمزور نہیں کر رہا تھا، بلکہ وہ درد اب ایک ایسے خطرناک اور ٹھنڈے غصے میں بدل رہا تھا جو سب کچھ بسم کر دینے کی طاقت رکھتا تھا۔ آج رات وہ پرانی نازیہ مر چکی تھی جو دھوکہ کھانے کے بعد صرف رونا جانتی تھی۔ کل کا سورج ایک نئی نازیہ کو دیکھے گا، ایک ایسی نازیہ جسے بہت اچھی طرح پتا ہے کہ اسے خود کو اور اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے اب کیا کرنا ہے۔ آنے والے کچھ دنوں تک ہمارے گھر میں ایک عجیب سا خوفناک سناٹا چھایا رہا۔ ہم اب بھی ایک ہی ڈائننگ ٹیبل پر کھانا کھاتے تھے، ایک ہی بستر پر سوتے تھے، لیکن میرے اور عامر کے درمیان اب میلوں کی دوری تھی۔ اسے بھی شاید محسوس ہو گیا تھا کہ میں اس سے دور ہو گئی ہوں، لیکن اس نے اس کی وجہ جاننے کی کوئی کوشش نہیں کی، بلکہ اس نے مجھ سے اور زیادہ نظریں چرانے لگا۔ وہ اب روز بہت دیر سے گھر آنے لگا اور اس کی وہ چھپ چھپ کر فون پر ہونے والی باتیں بھی بڑھتی گئی۔ میں نے اب اس سے سوال پوچھنا بالکل بند کر دیا تھا۔ میں بس چپ چاپ اس کی ہر حرکت پر نظر رکھ رہی تھی۔ میں کسی جاسوس کی طرح اس کے خلاف ثبوت جمع کر رہی تھی۔ میرا دل اب پتھر کا ہو گیا تھا اور سارا درد میرے سینے میں جم چکا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے خود کو ہر برے سے برے حق کے لیے تیار کر لیا ہے اور اب دنیا کی کوئی بھی بات مجھے نہیں رلا سکتی۔ لیکن میں غلط تھی۔ حقیقت ہمیشہ ہماری سوچ سے زیادہ خوفناک ہوتی ہے۔ اور وہ میرے سامنے ایک جمعہ کے دوپہر کو آئی۔ وہ دن بالکل عام دنوں کی طرح لگ رہا تھا۔ میں دفتر میں اپنے کیبن میں بیٹھی تھی اور ایچ آر کی ایک بہت ہی ضروری ٹیم کے جائزے کی رپورٹ تیار کر رہی تھی۔ کمپیوٹر کی اسکرین پر ڈیٹا اور گراف کھلے ہوئے تھے۔ دفتر میں وہی روز کا معمول تھا۔ کی بورڈ کی کھٹ کھٹ ایک ایسی بنبناہٹ کی آواز آ رہی تھی۔ تبھی میرے کمپیوٹر کی اسکرین کے کونے میں ایک نئے ای میل کا نوٹیفیکیشن پاپ اپ ہوا۔ اس ای میل کا عنوان نہیں تھا اور بیچنے والے کا ای میل ایڈریس کچھ عجیب سے حروف سے بنا تھا۔ عام طور پر میں ایسے فضول اور اسپام ای میل کو فوراً ڈیلیٹ کر دیتی ہوں، لیکن اس دن نہ جانے کیوں میرے اندر سے ایک آواز آئی۔ میری انگلیاں ماؤس پر تھوڑی رکیں اور پھر میں نے اس ای میل کو کھول لیا۔ اس ای میل میں صرف ایک ہی لکیر تھی: ایچ آر ہیڈ نازیہ، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی پیٹھ پیچھے کیا کھیل چل رہا ہے۔ اور اس لکیر کے نیچے 5 تصاویر تھیں۔ میرے دل کی دھڑکن اچانک سے بہت تیز ہو گئی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ جب میں نے ماؤس کو کرسر کی پہلی تصویر پر کلک کیا، وہ تصویر اتنی صاف اور خوفناک تھی کہ میری سانسیں رک گئیں۔ اس تصویر میں عامر اور ندا کراچی کے ایک بہت ہی مہنگے اور شاندار ریسٹورنٹ میں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ یہ وہی ریسٹورنٹ تھا جہاں عامر نے مجھے ہماری شادی کی دوسری سالگرہ پر ڈنر کرایا تھا۔ ٹیبل پر چلتی موم بتی کی روشنی ان دونوں کے مسکراتے چہروں پر پڑ رہی تھی۔ عامر نے ندا کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا ہوا تھا اور وہ اسے اتنی محبت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی جیسے ان نظروں سے اس نے مجھے برسوں سے نہیں دیکھا تھا۔ مجھے لگا جیسے کسی نے میرے جسم کا سارا خون کھینچ لیا ہو۔ میرے کانوں میں سیٹیاں بجنے لگیں۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے دوسری تصویر کھولی۔ اس بار کی تصویر عامر کی گاڑی کے اندر کی تھی۔ ندا نے اپنا سر عامر کے کندھے پر رکھا ہوا تھا اور اس کے چہرے پر ایک بہت ہی شرارتی سی مسکراہٹ تھی۔ عامر کے ہاتھ میں ندا کا فون تھا۔ وہ دونوں اسکرین پر کچھ دیکھ کر بہت ہی خوش ہو رہے تھے۔ تیسری تصویر میں وہ دونوں ایک پارک میں ٹہل رہے تھے اور ندا نے عامر کی باہوں میں باہیں ڈالی ہوئی تھیں۔ چوتھی تصویر میں عامر ندا کے چہرے پر آ رہے بالوں کی ایک لٹ کو بڑے پیار سے اس کے کانوں کے پیچھے کر رہا تھا۔
یہ ایک ایسا عمل تھا جس پر کبھی میرا حق ہوا کرتا تھا۔ اور پھر میں نے وہ آخری تصویر کھولی۔ اس تصویر میں میرے اندر بچی ہوئی خوشی کی آخری امید کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ یہ تصویر پیچھے سے کھینچی گئی تھی۔ یہ دونوں جنوبی کراچی کے ایک بہت ہی مشہور اور 5 ستارہ ہوٹل کی لابی میں ایک ساتھ اندر جا رہے تھے۔ اگرچہ ان کا چہرہ نہیں دکھ رہا تھا، لیکن عامر کا وہ کوٹ اور ندا کی وہ سرخ ڈریس میں نیند میں بھی پہچان سکتی تھی۔ سب کچھ چکنا چور ہو گیا تھا۔ وہ جھوٹا پردہ جسے میں نے اور عامر نے اتنی دیر سے اوڑھ رکھا تھا، وہ اب پوری طرح پھٹ چکا تھا۔ میں اپنی کرسی پر بے جان ہو کر بیٹھی رہی۔ مجھے ایسا لگا جیسے اس کمرے کی ساری آکسیجن کسی نے نکال لی ہے۔ میں سانس نہیں لے پا رہی تھی۔ میرے آس پاس کی ساری آوازیں ایک دم سے غائب ہو گئیں۔ مجھے صرف اپنے دل کے ٹوٹنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں جلدی سے وہ ای میل بند کیا اور اپنے کمپیوٹر کو لاک کر دیا۔ میں اپنی جگہ سے اٹھی۔ میرے پیروں میں بالکل بھی جان نہیں بچی تھی۔ میں کسی طرح خود کو سنبھالتی ہوئی اور دوسروں کی نظروں سے بچتی ہوئی واش روم کی طرف بھاگی۔ جیسے ہی واش روم کا دروازہ بند ہوا، میں وہیں فرش پر ٹھنڈی ٹائلوں پر گر پڑی۔ میں چلائی نہیں، میں نے کوئی تماشا نہیں کیا۔ میں بس وہاں بیٹھی رہی اور میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا منہ پوری طاقت سے دبا لیا تاکہ میرے رونے کی آواز باہر نہ جا سکے۔ میرے آنسو کسی جھرنے کی طرح بہہ رہے تھے۔ وہ آنسو گرم اور بہت کڑوے تھے۔ میرا پورا جسم درد اور صدمے سے کانپ رہا تھا۔ یہ ٹھنڈ کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ اس دھوکے کی وجہ سے تھا جس نے میری روح کو چیر دیا تھا۔ کیا وہ انسان جسے میں نے اتنا پیار کیا، میرے بچے کا باپ، اتنا گر سکتا ہے کہ وہ مجھ سے ایسا گندا اور نیچ دھوکا دے؟ اس شام میں عرفان کو اسکول سے لینے گئی تو میرے چہرے پر ایک بہت ہی جھوٹی لیکن پکی مسکراہٹ تھی۔ میرے معصوم بیٹے کو اپنی ماں کے اندر چل رہے اس خوفناک طوفان کا کوئی اندازہ نہیں تھا۔ وہ اپنی دھن میں مجھے اسکول کی کہانیاں سنا رہا تھا، اپنے دوستوں کے بارے میں بتا رہا تھا اور مجھے اپنے نئے کھلونے کے بارے میں بتا رہا تھا۔ میں اس کی باتیں سن رہی تھی اور اسے جواب بھی دے رہی تھی، لیکن میرا دماغ کہیں اور تھا۔ میرا دل اس گھر کی طرح ہو گیا تھا جو کسی زلزلے میں مکمل تباہ ہو چکا ہو۔ مجھے اس گھر کو پھر سے بنانا تھا، لیکن اس بار اینٹ اور گارے سے نہیں، بلکہ ایک بہت ہی خطرناک اور سوچے سمجھے منصوبے سے۔ اس رات جب عرفان گہری نیند میں سو گیا تو میں دبے پاؤں اس کے کمرے میں گئی۔ میں اس کے بستر کے کنارے بیٹھ گئی اور نائٹ لیک کی اس ہلکی روشنی میں اپنے بیٹے کے اس چاند جیسے چہرے کو نہارنے لگی۔ اس کے گول گال، اس کی پلکیں، سوتے ہوئے اس کے ہونٹوں کی وہ پیاری سی مسکراہٹ۔ میرا بیٹا ہی میری پوری دنیا تھا، اور صرف وہی ایک وجہ تھی جس کے لیے اب مجھے پتھر کا بننا تھا۔ میں اپنے بیٹے کو ایک ایسے زہریلے اور جھوٹے خاندان میں بڑا ہونے نہیں دے سکتی۔ میں اسے یہ نہیں دیکھنے دے سکتی کہ اس کا باپ ایک دھوکے باز انسان ہے اور اس کی ماں ایک کمزور اور رونے والی عورت۔ مجھے اپنے بیٹے کو ایک اچھی اور صاف ستھری زندگی دینی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کے بالوں کو بھوسا دیا۔ اسی لمحے میرے دماغ میں ایک بہت ہی بڑا اور خطرناک فیصلہ آیا۔ اب سب کچھ بالکل صاف تھا۔ میں کوئی تماشا نہیں کروں گی۔ میں دوسری عورتوں کی طرح جا کر اس لڑکی کے بال نہیں نوچوں گی یا عامر سے لڑ کر اپنا تماشا نہیں بناؤں گی۔ وہ سب کرنے میں صرف کچھ پل کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے، لیکن اس کا سیدھا اثر میرے بیٹے کی دماغی صحت پر پڑتا۔ اور ویسے بھی اگر میں روتی گڑ گڑاتی تو عامر اور اس کی ماں کی نظروں میں اور بھی زیادہ بیچارہ بن جاتی۔ مجھے ایک ایسا ماسٹر پلان چاہیے تھا جو مجھے اور میرے بیٹے کو اس دلدل سے عزت کے ساتھ باہر نکال سکے، اور ساتھ ہی اس دھوکے باز انسان کو اس کی اصلی حیثیت دکھا سکے۔ مجھے اچانک اپنی ایک خالہ یاد آ گئی جو امریکہ کے شہر نیو یارک میں آباد تھیں۔ کچھ سال پہلے خالہ نے یوں ہی باتوں باتوں میں کہا تھا کہ اگر میں کبھی چاہوں تو وہ میرے اور عرفان کے لیے امریکہ کا ویزا اسپانسر کر سکتی ہے تاکہ ہم وہاں جا کر رہ سکیں۔ اس وقت میں نے ان کی بات کو صرف ایک مذاق سمجھ کر ٹال دیا تھا، کیونکہ میں نے کبھی اپنے اس چھوٹے سے خاندان اور عامر کو چھوڑنے کا خواب بھی نہیں دیکھا تھا۔ لیکن آج خالہ کی وہ بات میرے لیے ایک زندگی بخش بن گئی۔ میں ایک بہت بڑا ڈرامہ رچوں گی۔ میں عامر کو بتاؤں گی کہ میں اور عرفان ہمیشہ کے لیے امریکہ منتقل ہو رہے ہیں۔ اس ڈرامے سے مجھے اپنا سارا کام نپٹانے کا وقت مل جائے گا، اور سب سے بڑی بات، عامر اور اس کا خاندان بالکل بے فکر ہو جائے گا۔ انہیں لگے گا کہ میں ہار مان کر خود ہی اس کے راستے سے ہٹ رہی ہوں، اور وہ لوگ اپنی جیت کا جشن منانے لگیں گے۔ لیکن یہ تو میرے منصوبے کا پہلا حصہ تھا۔
چپ چاپ روتی ہوئی گھر سے نکل جانا میری فطرت نہیں تھی۔ عامر نے نہ صرف شوہر ہونے کے ناطے مجھے دھوکہ دیا تھا، بلکہ وہ ایک لالچی انسان بن کر کمپنی کو بھی اندر ہی اندر کھوکھلا کر رہا تھا۔ وہ اپنی محبوبہ کو بغیر کسی قابلیت کے ترقی دے رہا تھا اور کمپنی کے پیسوں کا اپنے مزے کے لیے استعمال کر رہا تھا۔ کمپنی کی ایچ آر سربراہ ہونے کے ناطے اور اس کمپنی کے ساتھ اپنے پرانے تعلق کی وجہ سے میں یہ سب اپنی آنکھوں کے سامنے برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ مجھے اپنے مرحوم والد یاد آئے۔ میرے والد نے مرنے سے پہلے بہت ہی خفیہ طریقے سے کمپنی کے اپنے کچھ حصے میرے نام کر دیے تھے۔ یہ اتنے تھے کہ میں کمپنی کے کسی بھی بڑے فیصلے کو پلٹ سکتی تھی۔ ابا نے کہا تھا کہ یہ میرا اصلی تحفظ ہے اور اب وقت آ گیا تھا کہ میں اس بھرم کو باہر نکالوں۔ میرا طلاق اور امر کی کمپنی سے باہر پھینکنے کا منصوبہ دونوں ایک ساتھ چلیں گے۔ میں صرف گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، میں اس پورے گھر اور کمپنی کا کچرا صاف کر کے جاؤں گی۔ میں عامر کو سڑک پر لاؤں گی، اور وہ بھی کسی ڈرامے سے نہیں بلکہ قانون اور کمپنی کے سخت اصولوں کے ذریعے۔ وہ اصول جنہیں میں عامر سے بھی زیادہ بہتر جانتی تھی۔ اس نے اپنی کرسی اور اپنی طاقت پر بہت غرور کیا تھا، تو اب میں اسے بتاؤں گی کہ اس کھیل کا اصلی باس کون ہے۔ میں اٹھی اور عرفان کے کمرے سے باہر آ گئی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ میرا دوبارہ جنم ہوا ہے۔ درد ابھی بھی سینے میں تھا، لیکن وہ مجھے نہیں رلا رہا تھا، بلکہ وہ درد میرے اندر ایک بہت ہی خوفناک طاقت پیدا کر رہا تھا۔ میں اپنی پڑھائی کی میز پر گئی اور میں نے اپنا لیپ ٹاپ کھولا۔ میں نے اس میں ایک نیا فولڈر بنایا اور اس پر ایک ہی بہت مشکل پاس ورڈ لگایا۔ اس فولڈر کا نام میں نے رکھا آپریشن بدلہ۔ اس کے اندر میں نے دو فائلیں بنائیں۔ پہلی فائل کا نام تھا بے وفائی کے ثبوت، دوسری فائل کا نام تھا تباہی کے منصوبے۔ میں اس لیپ ٹاپ کی نیلی روشنی میں بیٹھی تھی اور میرے چہرے پر کوئی جذبات نہیں تھے، بلکہ کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اس کے ایک ایک قدم میرے دماغ میں بالکل واضح تھے۔ اور مجھے اور ثبوت چاہیے تھے۔ مجھے ایک اچھے وکیل سے ملنا تھا، مجھے امریکہ جانے کے کاغذات تیار کرنے تھے اور مجھے اپنے گھر کے کاغذات بھی درست کرنے تھے۔ ایک ایسا خوفناک جنگ شروع ہونے والا تھا جس میں کوئی ہتھیار نہیں چلنے والے تھے، لیکن اتنا بڑا منصوبہ اکیلے دم پر پورا کرنا ناممکن تھا۔ مجھے کمپنی کے اندر کی مالی معلومات چاہیے تھی، اور اس کے لیے مجھے دفتر میں ایک ایسے انسان کی ضرورت تھی جس پر میں آنکھیں بند کر کے بھروسہ کر سکوں۔ لیکن میں کس پر بھروسہ کروں؟ دفتر میں تو سب لوگ عامر کو ایک بہت ہی شاندار اور ابھرتا ہوا ستارہ مانتے تھے۔ سب اس کے دیوانے تھے۔ مجھے لگا تھا کہ میں اس جنگ میں بالکل اکیلی ہوں، لیکن ایک صبح سب کچھ بدل گیا۔ میں دفتر کی پینٹری میں اپنے لیے بلیک کافی لینے گئی تھی۔ میرا دماغ ابھی بھی اپنے اگلے قدم کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا۔ میں کافی لے کر جیسے ہی پلٹنے لگی تو میں نے دیکھا کہ کمپنی کی چیف اکاؤنٹنٹ مریم بیگم وہاں آ رہی تھیں۔ مریم بیگم کی عمر قریب 45 سال تھی۔ وہ بہت ہی سخت اور اصولوں والی خاتون تھی جو فضول باتیں نہیں کرتی تھیں۔ وہ کمپنی کی سب سے پرانی ملازمین میں سے ایک تھیں۔ وہ میرے والد کے زمانے سے اس کمپنی کا حساب کتاب دیکھ رہی تھیں۔ میرا اور ان کا رشتہ ہمیشہ بہت ہی پیشہ ورانہ رہا تھا، بس گڈ مارننگ اور گڈ ایوننگ تک محدود تھا۔ انہوں نے مجھے دیکھ کر ہلکا سا سر ہلایا اور اپنے لیے چائے بنانے لگیں۔ پینٹری کا وہ چھوٹا سا کمرہ اچانک سے بہت ہی پرسکون ہو گیا۔ مجھے لگا کہ وہ چائے لے کر چلی جائیں گی، لیکن تبھی مریم بیگم نے اپنی بھاری اور سنجیدہ آواز میں کہا، نازیہ، مجھے تم سے ایچ آر کے نقطہ نظر سے کچھ مالی معاملات پر بات کرنی تھی۔ میں تھوڑی حیران ہوئی، لیکن میں نے اپنا پرسکون انداز برقرار رکھا۔ جی مریم بیگم، بتائیں کیا بات ہے؟ مریم بیگم نے میری طرف نہیں دیکھا۔ وہ بس اپنے چائے کے کپ سے اٹھتی ہوئی باپ کو گھورتی رہی، جیسے وہ چائے سے بات کر رہی ہو۔ آج کل سیلز ڈپارٹمنٹ کے اخراجات میں اچانک سے بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے، خاص طور پر کلائنٹس کے ساتھ ملاقاتوں اور تفریحی اخراجات میں نے کچھ بل چیک کیے ہیں اور مجھے ان میں کچھ بہت ہی عجیب اور غلط چیزیں ملی ہیں۔ وہ یہ کہہ کر تھوڑی دیر کے لیے رکیں تاکہ وہ میرا رد عمل دیکھ سکیں۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ وہ کس طرف اشارہ کر رہی ہیں۔ عجیب باتیں؟ کیسی عجیب باتیں؟ میں نے اپنی آواز کو بالکل معمولی رکھتے ہوئے پوچھا۔ سارے بل بہت ہی مہنگے کپڑوں کے برانڈز، بڑے بڑے 5 تارہ ہوٹل اور زیورات کی دکانوں کے ہیں، اور یہ رقم کوئی چھوٹی موٹی نہیں ہے۔ ایک ایک بل لاکھوں روپے کا ہے۔ لیکن ان بلوں پر جو وجہ لکھی گئی ہے وہ ہے کلائنٹ کو تحفہ دینا، یہ ملاقات کا خرچ، اور سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ ان تمام بلوں پر کمپنی کے جس ملازم کے دستخط ہیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ نئی بڑھتی ندا ہے۔
اور ان تمام جعلی بلوں کو پاس کرنے والے انسان سیلز ڈائریکٹر عامر ہیں۔ انہوں نے یہ سب ایک ہی سانس میں کہہ دیا۔ ان کے چہرے پر کوئی جذبات نہیں تھے، لیکن میں جانتی تھی کہ وہ یہ صرف ایک معلومات نہیں تھی، یہ میرے لیے ایک انتباہ تھی اور میری سچائی کا امتحان بھی۔ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ کیا میں ایک بیوی ہونے کے ناطے اپنے دھوکے باز شوہر کو بچاؤں گی، یا ایک ایچ آر سربراہ ہونے کے ناطے کمپنی کے لیے صحیح فیصلہ کروں گی۔ پینٹری میں خوفناک سناٹا چھا گیا۔ مجھے اپنے دل کی دھڑکن اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ میں نے ایک لمبی سانس لی۔ اس معلومات کو دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ مریم بیگم۔ کمپنی کے مالیات اور ایچ آر پالیسی کے مطابق یہ اخراجات بالکل غلط ہیں، اور یہ صاف طور پر کمپنی کے پیسوں کی چوری اور عہدے کا غلط استعمال ہے۔ آپ مجھے ان تمام جعلی بلوں کی ایک مکمل تفصیل رپورٹ آج شام تک میرے ڈیسک پر دے سکتی ہیں؟ مجھے ان پر کارروائی کرنے کے لیے پختہ ثبوت چاہیے۔ میرا یہ جواب سن کر مریم بیگم کی اس سخت آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک آ گئی۔ ان کے چہرے پر تناؤ تھوڑا کم ہوا۔ انہوں نے ہلکے سے سر ہلاتے ہوئے کہا، ہاں، میں آج دوپہر تک ہی تمہیں وہ فائل دے دوں گی۔ انہوں نے چائے کا ایک گھونٹ لیا اور اپنی آواز کو تھوڑا دھیما کرتے ہوئے کہا، نازیہ، تمہارے والد اس کمپنی کے مانی میرے لیے مہربان کی مانند تھے۔ وہ کمپنی کے ایک پیسہ کی بھی ہیرا پھیری برداشت نہیں کرتے تھے۔ میں نے ان کے ساتھ اس کمپنی کو صفر سے شروع ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ مجھے پتا ہے کہ اس کمپنی کو کھڑا کرنے میں انہوں نے اپنا خون پسینہ ایک کیا تھا۔ ان کی یہ بات ایک کوٹ ورڈ تھی، ایک ایسا پیغام جو بتایا جا رہا تھا کہ مریم بیگم نہ صرف میری سچائی جانتی تھی، بلکہ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ میں اس عظیم انسان کی بیٹی ہوں جس نے یہ کمپنی بنائی تھی۔ اور سب سے بڑی بات، مریم بیگم اس جنگ میں میرے ساتھ تھی۔ میرے سینے میں شکر گزاری کی ایک لہر دوڑ گئی۔ میں اکیلی نہیں تھی۔ میرے والد کے بنائے ہوئے اصولوں کو ماننے والے لوگ آج بھی زندہ تھے۔ میں نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے بہت ہی گہرے معنی میں کہا، میں سمجھتی ہوں مریم بیگم، اور میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ میں اپنے والد کی اس خون پسینے کی کمائی کو ایسے برباد نہیں ہونے دوں گی۔ ہماری بات چیت ختم ہو گئی اور کسی اور لفظ کی ضرورت نہیں پڑی۔ مریم بیگم کے ساتھ آنے سے میرا منصوبہ اب تیز رفتاری سے دوڑنے لگا تھا، لیکن اپنے منصوبے کو انجام دینے کے لیے مجھے عمر کے سامنے ایک ایسا جال بچھانا تھا جس سے وہ خود بخود میرے راستے سے ہٹ جائے، ایک ایسا جال جو اس کی خود غرضی اور اس کے لالچ پر سیدھا وار کرے۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں یہ ڈرامہ اتوار کی رات کو کروں گی، جب عرفان سو جائے گا۔ میں نے وہ وقت چنا جب عامر نہا دھو کر بہت ہی آرام کے موڈ میں ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ میں ان کے لیے ایک کیمیو مائل چائے کا کپ لے کر آ گئی اور ٹیبل پر رکھ دیا۔ وہ میرے اس برتاؤ سے تھوڑا حیران ہوا، کیونکہ پچھلے کئی دنوں سے میں اس سے ٹھیک سے بات بھی نہیں کر رہی تھی۔ میں ان کے بغل میں نہیں بیٹھی، بلکہ ان کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں کافی دیر تک خاموش رہی۔ میری خاموشی اسے پریشان کرنے لگی، اور آخر میں اس نے ہی پوچھا، کیا بات ہے نازیہ، کچھ کہنا ہے کیا؟ میں نے نظریں اٹھائیں اور اپنے چہرے پر ایک بہت ہی بیچارہ اور تھکی ہوئی عورت کا بھاؤ لے آئی۔ میں نے ایک لمبی اور دکھی سانس چھوڑتے ہوئے کہا، عامر، مجھے لگتا ہے کہ ہمیں بیٹھ کر کچھ بہت ہی ضروری بات کرنی چاہیے۔ آج کل اس گھر کا ماحول بہت خراب ہو گیا ہے۔ مجھے پتا ہے کہ اس میں میری بھی غلطی ہے۔ میں کچھ زیادہ ہی شک کرنے لگی ہوں اور پریشان رہنے لگی ہوں، لیکن سچ کہوں تو میں اندر سے ٹوٹ چکی ہوں، اور مجھے سب سے زیادہ ڈر عرفان کے لیے لگ رہا ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ ہمارے روز روز کے تناؤ کا اثر کہیں میرے معصوم بیٹے کی ذہنی صحت پر نہ پڑے۔ میں نے بہت ہی چالاکی سے سارے الزام اپنے اوپر لے لیا، اور سب سے بڑا داؤ چلا۔ میں نے عرفان کو آگے کر دیا۔ یہ عامر کی اکلوتی کمزوری تھی۔ وہ ایک گھٹیا شوہر ضرور تھا، لیکن اس میں ابھی بھی ایک باپ کا دل زندہ تھا۔ عرفان کا نام سنتے ہی عامر کا چہرہ تھوڑا بدل گیا۔ اس نے ٹی وی بند کیا اور میری طرف پورا گھوم کر بولا، آئی ایم سوری نازیہ، مجھے پتا ہے کہ دفتر کے کام کی وجہ سے میں آج کل تمہیں اور عرفان کو وقت نہیں دے پا رہا ہوں۔ یہ ایک بہت ہی جھوٹی اور خالی معافی تھی، لیکن اس سے مجھے پتہ چل گیا تھا کہ مچھلی کانٹے میں پھنس رہی ہے۔ میں نے سر ہلایا اور اپنے ہی ڈرامے کو جاری رکھا، نہیں عمر، یہ تمہاری غلطی نہیں ہے، شاید کمی مجھ میں ہی ہے۔ میں نے پچھلے کچھ دنوں میں بہت سوچا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اب ہمیں ایک دوسرے سے تھوڑا دور رہنا چاہیے۔ کیا تمہیں میری وہ نیو یارک والی خالہ یاد ہیں؟ کل میری ان سے فون پر بات ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر میں چاہوں تو وہ میرے اور عرفان کے لیے امریکہ کا ویزا لگوا سکتی ہے، تاکہ ہم کچھ سال وہاں جا کر رہیں۔ امریکہ میں عرفان کو پڑھائی کا بھی بہت اچھا ماحول ملے گا۔ میں نے یہ کہتے ہوئے عامر کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ ایک دم سے سن ہو گیا۔ وہ میرے اس فیصلے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھا۔ اس کی آنکھوں میں کئی سارے جذبات ایک ساتھ آ رہے تھے۔
थोड़ा सा बाप होने का दुख। लेकिन इन सब से ज़्यादा वो चीज़ उसकी आंखों में चमक रही थी। वो थी एक खौफनाक खुशी और आज़ादी का एहसास, जिसे वो छुपाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। मैं समझ गई कि मेरा तीर बिल्कुल निशाने पर लगा है। मैंने अपनी आवाज़ को ऐसा बनाया जैसे मैं बस रोने ही वाली हूँ। मुझे लगता है कि मैं इरफान को लेकर कुछ सालों के लिए वहाँ चली जाती हूँ। इससे हम दोनों को अपने बारे में सोचने का वक़्त मिलेगा। तुम अपने करियर पर फ़ोकस करो, जो अभी बहुत अच्छी बुलंदी पर है। मेरे जाने के बाद तुम भी आज़ादी महसूस करोगे। तुम्हें रोज़ घर आकर मेरा ये उतरा हुआ और दुखी चेहरा नहीं देखना पड़ेगा। मैंने उसे एक ऐसा रास्ता दे दिया, जिसकी वो ख्वाब में भी उम्मीद नहीं कर सकता था। अब वो दुनिया की नज़रों में एक अज़ीम शौहर बन सकता था, जिसने अपनी बीवी की खुशी के लिए उसे अमेरिका भेज दिया और पीठ पीछे वो बगैर किसी डर के अपनी महबूबा के साथ ज़िंदगी गुजार सकता था। जैसा कि मुझे पता था, आमिर ने दुनिया को दिखाने के लिए फ़ौरन मेरा हाथ पकड़ लिया और बहुत ही दुखी होने का ड्रामा करते हुए बोला, "तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो नाज़िया? तुम मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हो? मैं ये बिल्कुल नहीं होने दूँगा। मेरी बीवी और मेरा बेटा मेरे साथ ही इसी घर में रहेंगे।" वो एक बेहतरीन अदाकार था और मैं भी अब किसी ऑस्कर जीतने वाली अदाकारा से कम नहीं थी। हम दोनों एक किरदार और इस झूठे ड्रामे को बहुत ही खूबसूरती से खेल रहे थे। मैंने धीरे से अपना हाथ छुड़ा लिया। मैंने फैसला कर लिया है आमिर, यही हम दोनों और ख़ास तौर पर इरफान के लिए सबसे सही फैसला है। मैं नहीं चाहती कि मेरा बेटा एक ऐसे घर में बड़ा हो जहाँ उसके वालिदैन के दरमियान कोई मोहब्बत नहीं बची है। प्लीज़ मुझे मत रोको। मैंने जानबूझकर इरफान के मुस्तकबिल वाली बात पर जोर दिया, क्योंकि मैं जानती थी कि आमिर के पास इसका कोई जवाब नहीं होगा। काफ़ी देर तक मुझे रोकने का झूठा ड्रामा करने के बाद आमिर ने एक बहुत ही गहरी सांस ली, जैसे वो दुनिया का सबसे बड़ा निसार कर रहा हो। उसने सर हिलाया और एक अजीम इंसान की तरह बोला, ठीक है नाजिया, अगर तुमने यही सोच लिया है और अगर इसी में बेटे की भलाई है, तो मैं तुम्हारे इस फैसले का एहतराम करूंगा। तुम फिक्र मत करो। तुम्हारे और इरफान के जाने का सारा खर्च और सारे कागजी कार्रवाई मैं खुद संभालूंगा। बस तुम वहाँ खुश रहना और हाँ, बीच बीच में फ़ोन ज़रूर कर लिया करना। मेरा ये मास्टर स्ट्रोक काम कर गया था। उसे लग रहा था कि उसने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी परेशानी से हमेशा के लिए छुटकारा पा लिया है और अब वो अपनी रंगीन दुनिया में उड़ेगा। उसे ये बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उसने अपने मौत के वारंट पर दस्तखत कर दिए हैं और वो खुद मेरे बिछाए हुए जाल में फंस गया है। उस रात जब हम सो रहे थे, तो मैंने उसकी तरफ पीठ कर ली और अंधेरे में मेरे होंठों पर एक बहुत ही खतरनाक और ठंडी मुस्कुराहट तैर की। उस अतवार को रात के खाने पर आमिर ने अपने इस फैसले के बारे में पूरे खानदान को बताया। उसने खाना खत्म होने के बाद अपना गला साफ किया और एक बहुत ही संजीदा अंदाज में अपना खताब शुरू किया। उसने बताया कि कैसे मैंने इरफान के अच्छे मुस्तकबिल के लिए बहुत कुछ सोचा है, कैसे अमेरिका की तालीम इरफान के लिए अच्छी होगी और कैसे हम दोनों ने बाहमी रजामंदी से कुछ वक़्त के लिए दूर रहने का फ़ैसला किया है। वो ऐसे बोल रहा था जैसे वो कोई बहुत बड़ा बुज़ुर्ग हो और जो अपनी बीवी और बच्चे की खुशी के लिए अपनी मोहब्बत की कुर्बानी दे रहा हो। मैं बस सर झुकाए चुपचाप बैठी रही और एक बेचारा बीवी का किरदार निभाती रही। आमिर के खानदान का रद्द-ए-अमल बिल्कुल वैसा ही था जैसा मैंने सोचा था। वो लोग आमिर से भी बड़े फनकार निकले। सुगरा बेगम ने फौरन अपने हाथ से रोटी का टुकड़ा छोड़ दिया और उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उन्होंने मेरी तरफ देखा और बहुत ही दर्द भरी आवाज़ में बोली, या अल्लाह! ये तुम दोनों में अचानक क्या फैसला कर लिया? नाज़िया, तुम इतनी दूर क्यों जा रही हो? मियाँ-बीवी में तो झगड़े होते रहते हैं, बैठकर सुलझा लेते हैं, लेकिन ऐसे छोटे से बच्चे को लेकर 7 समुंदर पार जाना, ये तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। वो ऐसे बोल रही थीं जैसे घर तोड़ने की सारी ज़िम्मेदारी मेरी हो। मेरे ससुर अनवर साहब ने सिर्फ़ एक बार नज़र उठाकर मुझे देखा। उनकी आँखों में एक बहुत ही अजीब-सी उलझन थी, जिसमें हैरानी भी थी और शायद वो मेरा दर्द भी समझ रहे थे। उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस एक ठंडी सांस ली। वहीं दूसरी तरफ मेरी नंद सना ने फौरन अपने भाई की फिक्र करते हुए कहा, अरे भाभी, अगर आप अमेरिका चले गई तो मेरे भाई का क्या होगा? वो दिन भर दफ्तर में काम करते हैं और रात को जब घर आएंगे तो उन्हें खाना कौन देगा? वो तो बिल्कुल अकेले पड़ जाएंगे। सना की यह बात किसी जहरीले तीर की तरह थी, जो मुझे ये बता रही थी कि उनकी नज़र में मेरी हैसियत सिर्फ एक नौकरानी और बावर्ची से ज़्यादा कुछ नहीं थी। मैंने बहुत ही धीमी और कांपती हुई आवाज़ में कहा, मैंने बहुत सोच समझ कर ये फैसला लिया है सना। इरफान के लिए अभी यही सबसे अच्छा है। मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चे पर हमारे झगड़ों का असर पड़े।
मेरी ये बात सुनते ही सुगरा बेगम को मौका मिल गया। उन्होंने फौरन मेरा हाथ पकड़ लिया और उनकी आंखों में नकली आंसू आ गए। मुझे पता है नाजिया कि तुम बहुत समझदार लड़की हो। जब तुमने फैसला कर ही लिया है तो तुम्हें नहीं रोकूंगी। हाय मेरी किस्मत! मेरी बहू को मेरे पोते को लेकर परदेश में अकेले धक्के खाने पड़ेंगे। तुम फ़िक्र मत करो नाज़िया, मेरे आमिर को तो मैं सँभाल लूँगी। तुम बस वहाँ जाकर मेरे पोते का ख़्याल रखना। जब सब ठीक हो जाए तो वापस आ जाना। ये घर हमेशा तुम्हारा ही रहेगा। उनकी बातें बाहर से बहुत ही मीठी और प्यार भरी लग रही थी, लेकिन मैं उनकी आँखों में छुपी हुई वो चमक साफ देख सकती थी। वो अंदर ही अंदर नाच रही थीं, क्योंकि आखिरकार उनकी ज़िंदगी से वो नापसंदीदा बहू जा रही थी, जिसे वो अपने करोड़पति बेटे के लायक नहीं समझती थी। सना ने भी आग में घी डालते हुए कहा, बिल्कुल भाभी, आप बेफिक्र होकर जाएं। भाई का ख्याल रखने के लिए मैं और अम्मा हैं ना। आप वहां जाकर खूब सारे डॉलर कमाना और भाई को भेजना। उसके इस आखिरी तंज ने उसकी लालची और घटिया सोच को पूरी तरह बेनकाब कर दिया था। खाना खाने के बाद जब मैं बावर्ची खाने में बर्तन साफ कर रही थी, तो सुगरा बेगम अंदर आई और उन्होंने बावर्ची खाने का दरवाज़ा आधा बंद कर लिया। उन्होंने अपनी आवाज़ बहुत धीमी कर ली, जैसे वो मुझे दुनिया का सबसे बड़ा इल्म दे रही हों। नाज़िया, सच कहूँ तो तुम्हारा जाना ही ठीक है। आमर जैसा आदमी जो इतनी तेज़ी से तरक्की कर रहा है, उसके पीछे तो लड़कियाँ भागेंगी ही। अगर तुम बादशाहत करने लगोगी, तो तुम्हारा ही घर टूटेगा। तुम कुछ साल के लिए चली जाओ, इसके बाद तुम्हारी कमी खुलेगी तो वो खुद सुधर कर तुम्हारे पास वापस आ जाएगा। ये तो मर्दों की फितरत होती है। मुझे ये सुनकर बहुत तेज झटका लगा। इसका मतलब ये बुढ़िया सब कुछ जानती थी। उसे पता था कि उसका बेटा किसी और औरत के साथ सो रहा है, लेकिन अपने बेटे को थप्पड़ मारने के बजाय वो अपनी बहू को ये सिखा रही थी कि उसे इस बेइज्जती को कैसे बर्दाश्त करना चाहिए। मेरे पास बोलने के लिए कोई लफ्ज़ नहीं बचे थे। इन लोगों की घटिया अखलाकियात ने सारी हदें पार कर दी थी। मैंने बस जी अम्मा जी कहा और अपने बर्तन धोती रही। मुझे अब 100% यकीन हो गया था कि मेरा गैर मुल्क जाने का ड्रामा बिल्कुल सही था। मैं सिर्फ एक धोखेबाज शौहर को नहीं छोड़ रही थी, बल्कि मैं एक ऐसे घटिया ख़ानदान को छोड़ रही थी, जहाँ इंसानियत और असूल नाम की कोई चीज़ बाकी नहीं थी। वो लोग खुशियाँ मना रहे थे। उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया है, लेकिन उन्हें पता नहीं था कि वो खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं। मेरे अमेरिका जाने की खबर पक्की होते ही आमिर तो ऐसे पागल हो गया, जैसे उसे छुपने या बहाने बनाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। उसे लगा कि मेरे जाने का मतलब है कि मैंने उसके मामले को अपनी हरी झंडी दे दी है, और उसने मेरी इस खामोशी को मेरी बेवकूफ़ी समझ लिया, और सिर्फ ज़्यादा एतमाद में उसने वो गलतियां कर दी जो आगे चलकर उसके गले का फंदा बनने वाली थी। सबसे पहले तो उसने कंपनी में निदा के साथ अपने ताल्लुकात को और भी ज़्यादा खुलेआम कर दिया। अब वो दोनों दफ्तर में किसी से नहीं डरते थे। वो साथ में लंच पर जाते और कंपनी की हर पार्टी में एक दूसरे की बाहों में बाहें डालकर घूमते। और फिर आमर ने एक ऐसा फैसला लिया जिसने पूरे सेल्स डिपार्टमेंट में आग लगा दी। आमर ने अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करते हुए निदा को सीधे सीनियर सेल्समैन के ओहदे पर तरक्की दे दी, जबकि निदा को कंपनी में आए अभी कुछ ही महीने हुए थे और इसका काम कंपनी के पुराने और मेहनती मुलाजमीन से बहुत ख़राब था। यह तरक्कीनामा जब दस्तखत के लिए मेरे पास एचआर डिपार्टमेंट में आया, तो दफ्तर में हर कोई हैरान था। लोग सरगोशियां कर रहे थे कि अहमद साहब तो मोहब्बत में अंधे हो गए हैं और कंपनी के असूलों की धज्जियां उड़ा रहे हैं। मैंने बगैर कोई हंगामा किए बहुत ही सुकून से इस तरक्कीनामे पर दस्तखत कर दिए। मैं जानती थी कि वो जितनी ज़्यादा गलतियां करेगा, मेरे लिए उसे जेल भिजवाना उतना ही आसान हो जाएगा। मैं चाहती थी कि वो हवा में उड़े, क्योंकि जो जितनी बुलंदी से गिरता है, उसकी हड्डियाँ उतनी ही ज़्यादा टूटती हैं। तरक्की मिलने के बाद तो निदा जैसे आसमान में उड़ने लगी। वो सिर्फ आमर की महबूबा नहीं रही, बल्कि वो आमर के काम में भी दखल देने लगी। वो आमर के कान भरती रही, उसे भड़काती कि वो कंपनी का सबसे बड़ा आदमी है और उसे किसी भी असूल को मारने की ज़रूरत नहीं है। और आमिर, जो उस लड़की के जिस्म और झूठी तारीफों का गुलाम बन चुका था, पूरी तरह से उसके काबू में आ गया। और फिर आमिर ने वो गलती कर दी जिसका मुझे इंतज़ार था। वो एक नई आईटी कंपनी के साथ शराकतदारी का मंसूबा था, जिसकी कुल कीमत 15 करोड़ थी। ये एक बहुत बड़ा मंसूबा था, लेकिन इसमें बहुत बड़ा खतरा भी था। कंपनी के कवायद के मुताबिक ऐसे किसी भी मंसूबे को पास करने से पहले मालियाती, कानूनी और तकनीकी टीम की मुकम्मल जांच होना ज़रूरी थी। लेकिन निदा ने आमिर को वर्गलाया कि अगर वो ये डील कर लेगा तो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में उनकी जगह पक्की हो जाएगी।
एक बहुत ही अहम मीटिंग चल रही थी जिसमें कानूनी टीम और मालियाती टीम के सरबराह आमर को समझा रहे थे कि इस मंसूबे में पैसा लगाना खतरे से खाली नहीं है और हमें थोड़ा वक्त चाहिए। लेकिन आमर तो निदा की मोहब्बत में अंधा था। उसने मीटिंग की मेज़ पर ज़ोर से मुक्का मारा और सबकी बातें बंद कर दी। मुझे आज भी उसका वो मगरूर जुमला याद है, मैं इस कंपनी का सेल्स डायरेक्टर हूँ और कंपनी में पैसा लाने की जिम्मेदारी मेरी है। अगर तुम लोग इन पुराने और सड़े हुए असूलों पर चलते रहे तो ये कंपनी कभी आगे नहीं बढ़ पाएगी। मैं ये 15 करोड़ का मंसूबा इसी हफ्ते साइन कर रहा हूँ और बात खत्म। उसने कंपनी के सारे सख्त असूलों को कचरेदान में डाल दिया। उसने बगैर कानूनी टीम की इजाज़त के मुआहदे पर अपने दस्तखत कर दिए और अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए मालियाती टीम को मजबूर किया कि वो नई कंपनी की पेशगी तौर पर 3 करोड़ फौरी मुंतकिल करते। वो हर काम इतनी जल्दी में कर रहा था जैसे अगर उसने ये डील नहीं की तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी। उसे ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि वो अपने ही हाथों से अपनी कब्र खोद रहा है और इस कब्र में उसे दफनाने के लिए मरियम बेगम तैयार बैठी थी। मालियाती डिपार्टमेंट में मरियम बेगम ने फ़ौरन मुझे इस पूरे वाक़ये की इत्तला दी। उस दिन शाम को मरियम बेगम एक बहुत ही मोटी फ़ाइल लेकर मेरे कैबिन में आईं। उन्होंने दरवाज़ा बंद किया और बहुत ही खौफनाक आवाज़ में बोली, नाज़िया, आमर ने तो सारी हदें पार कर दी हैं। इतना बड़ा 15 करोड़ का खतरा और उसने कानूनी डिपार्टमेंट को पूछा तक नहीं। मैंने इस नई आईटी कंपनी का पस मंज़र चेक कराया है। वो कंपनी बिल्कुल जाली लग रही है। उसका कोई पुराना रिकॉर्ड नहीं है। मुझे डर है कि कंपनी के 3 करोड़ डूब जाएँगे। मैंने मरियम बेगम की दी हुई फाइल का एक-एक सफ़ा बहुत गौर से पढ़ा। अमर का हर दस्तखत, उसकी हर मोहर इस बात का पक्का सबूत थी कि वो अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल कर रहा है और कंपनी को बर्बाद कर रहा है। मैंने बहुत ही ठंडी और ख़तरनाक आंखों से मरियम बेगम की तरफ देखा और कहा, आप बिल्कुल परेशान मत होइए मरियम बेगम। आप बस मुझे इस 15 करोड़ के मंसूबे की सारी कापियाँ निकाल कर दे दीजिए। आमिर और निदा की ईमेल, चैट, मीटिंग के नोट्स, मुआहदे की कापी और वो 3 करोड़ मुंतकिल करने की बैंक रसीद। मुझे ये सब कुछ चाहिए। वो सारे कागज़ बहुत जल्द एक धमाका करने वाले हैं। कुछ दिनों बाद से मेरा काम बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। मैं अब सिर्फ़ एचआर का काम नहीं कर रही थी, बल्कि मैं और मरियम बेगम कंपनी के अंदर सीबीआई की तरह एक खुफिया तहकीकात चला रही थी। हम दोनों कंपनी में एक जासूसी की तरह काम कर रहे थे। हमारी सारी बातें हमारी ज़ाती ईमेल पर होती थी या फिर हम दफ्तर के तहखाने वाली पार्किंग में 5 मिनट के लिए मिलते थे। हमारा हदफ बहुत वाज़ेह था, आमिर के मामले से लेकर कंपनी में किए गए उसके हर एक फ्रॉड का एक बहुत ही पक्का सबूत तैयार करना। मरियम बेगम चीफ अकाउंटेंट होने के नाते कंपनी की हर बैंक अकाउंट को चेक कर सकती थी। उन्होंने बहुत ही सफाई से इन तमाम जाली बिलों की कॉपी निकाल ली जो आमिर ने निदा के तोहफ़ों के लिए कंपनी के अकाउंट से किए थे। हमने इन तमाम बिलों की एक अलग फ़ाइल में रखा जिसका नाम हमने फ्रॉड अखराजात रखा था। इस फ़ाइल में सिर्फ निदा के महंगे कपड़े और डिनर के बिल नहीं थे, बल्कि इन महंगे 5 स्टार होटलों के बिल थे, जहां आमिर और निदा वीकेंड पर जाते थे। और आमिर इन होटलों का बिल बाज़ाब्ता कारोबारी सफ़र पर बताकर कंपनी से क्लेम कर लेता था। सिर्फ पिछले 4 महीनों में आमिर ने अपनी इस अय्याशी के लिए कंपनी के तकरीबन 8 लाख चोरी किए थे। दूसरी तरफ मैं एचआर सरबराह होने का फ़ायदा उठाकर सीसीटीवी कैमरों की रिकॉर्डिंग चेक कर रही थी। मैंने आईटी टीम को बहाने से हटाकर सारे वीडियोस डाउनलोड कर लिए, जिनमें दफ्तर के औकात के बाद आमिर और निदा के नामनासिब हालत में देखा जा सकता था। मैंने आमिर और निदा के तमाम गंदे और रोमानवी ईमेल्स भी बहाल कर लिए, जो उन्होंने दफ्तर के सर्वर का इस्तेमाल करते हुए एक दूसरे को भेजे थे। कहते हैं कि जब इंसान गुनाह करता है तो उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है और पीछे सबूत छोड़ ही जाता है। लेकिन हमारे पास सबसे बड़ा हथियार था, वो 15 करोड़ वाला मंसूबा। मरियम बेगम ने मुझे इस मुआहदे की असली कापी दे दी थी, जिस पर कानूनी सरबराह के दस्तखत नहीं थे। मेरे पास उस दिन की मीटिंग की पूरी रिकॉर्डिंग थी, जिसमें बाकी लोग आमिर को रोक रहे थे, लेकिन आमिर गुंडागर्दी कर रहा था। उसके अलावा मेरे पास वो सारे धमकी अमेज ईमेल्स भी थे, जो आमिर ने मरियम बेगम की टीम को 3 करोड़ पेशगी देने के लिए किए थे। जब इन तमाम सबूतों को एक साथ मिलाया गया तो ये एक ऐसी चार्जशीट बन गई थी जो आमिर को ना सिर्फ कंपनी से निकाल सकती थी बल्कि उससे सालों के लिए जेल भी भेज सकती थी। हर गुजरते दिन के साथ पिन ड्राइव में डेटा बढ़ता जा रहा था और मेरा दिल पत्थर का होता जा रहा था। अब मुझे आमिर पर कोई तरस या मोहब्बत नहीं आती थी, बल्कि मुझे उससे घिन आती थी। मुझे अपने आप पर गुस्सा आता था कि मैंने ऐसे नीच इंसान से प्यार कैसे कर लिया।
اب میں جذبات سے نہیں بلکہ ایک بہت ہی ٹھنڈے اور خنخوار دماغ سے کام کر رہی تھی۔ اس سب کے درمیان میں نے اپنے امریکہ جانے کی تیاری بھی پوری کر لی تھی۔ میں نے نیو یارک میں اپنی خالہ سے بات کر لی تھی اور انہیں ایک جھوٹی کہانی سنا کر اپنے اور عرفان کے لیے ویزے کے کاغذات تیار کروا لیے تھے۔ خالہ بہت اچھی انسان تھی۔ انہوں نے بغیر کچھ زیادہ سوال کیے میری مدد کی۔ اس کے بعد میں اپنے ایک بہت ہی پرانے کالج کے دوست وسیم سے ملنے گئی، جو کہ شہر کا ایک بہت ہی جانا مانا اور تیز تر وکیل تھا۔ میں نے وسیم کو شروع سے لے کر آخر تک ساری کہانی سنائی اور اپنا پورا ماسٹر پلان سمجھایا۔ وسیم میری بات سن کر ایک دم سن رہ گیا۔ اس نے مجھے ایک ایسی نظر سے دیکھا جس میں خوف بھی تھا اور بہت زیادہ عزت بھی۔ نازیہ، کیا تم سچ میں اتنا بڑا قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو؟ کیونکہ ایک بار یہ بم پھٹ گیا تو پھر پیچھے مڑنے کا کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ میں نے بہت ہی مضبوطی سے اپنا سر ہلایا اور میری آواز میں کوئی لرزہ نہیں تھا۔ میں 1000 بار تیار ہوں وسیم، اب میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں بچا۔ یہ کوئی بدلہ نہیں ہے، یہ میرا انصاف ہے۔ جب وسیم نے میری آنکھوں میں وہ آگ دیکھی تو اس نے کوئی بحث نہیں کی۔ اس نے اپنی فائل کھولی اور بولا، ٹھیک ہے، اگر تم نے فیصلہ کر لیا ہے تو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں۔ قانونی طور پر ہمیں 3 محاذوں پر لڑنا ہوگا۔ اس نے ایک بہت ہی موٹا مسودہ میری طرف بڑھایا۔ پہلا ہے تمہارا طلاق۔ میں نے کاغذات بالکل ویسا ہی بنوایا ہے جیسا تم نے کہا تھا۔ عرفان کی پوری کسٹڈی صرف اور صرف تمہارے پاس رہے گی۔ عامر کا عرفان پر کوئی حق نہیں ہوگا اور عامر کو ہر ماہ عرفان کی تعلیم اور پرورش کے لیے ایک بہت بڑی رقم دینی ہوگی جب تک کہ عرفان 18 سال کا نہیں ہو جاتا۔ دوسرا، تمہاری جائیداد کی تقسیم۔ جس گھر میں تم لوگ رہ رہے ہو، ہم اسے بیچنے کا حکم عدالت سے حاصل کریں گے اور اس کا آدھا پیسہ تمہارے اکاؤنٹ میں آئے گا۔ کیا تمہیں یہ سب منظور ہے؟ میں نے کاغذات کو ایک نظر دیکھا اور فوراً دستخط کر دیے۔ یہ کاغذات عدالت میں کب جمع ہوں گے؟ میں نے پوچھا۔ وسیم نے بہت ہی شاطرانہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، ٹھیک اسی دن جس دن صبح تمہاری فلائٹ ٹیک آف کرے گی۔ میں یہ کاغذات عدالت میں جمع کرا دوں گا۔ جب عامر کو یہ خبر ملے گی تب تک تم بہت دور جا چکی ہوگی۔ سب کچھ بالکل میرے سوچے ہوئے منصوبے کے مطابق چل رہا تھا۔ عامر اور اس کا خاندان اپنی جھوٹی دنیا میں مگن تھے۔ وہ دنیا میری روانگی کی خریداری کر رہی تھی اور انہیں لگ رہا تھا کہ ان کی زندگی کا سب سے بڑی آفت اب جا رہی ہے اور میں ان کے سامنے ابھی بھی وہی بیچارہ اور ڈری ہوئی بہو بنی ہوئی تھی۔ میں ابھی بھی عامر کا ٹفن پیک کر رہی تھی، لیکن میرے اس چہرے کے پیچھے ایک سونامی پڑ رہی تھی۔ میں بس دن گن رہی تھی کہ کب میری فلائٹ کا دن آئے اور میں اس پرانے خاندان کو آگ لگا دوں۔ میرے اور عرفان کے امریکہ جانے کے اب صرف 2 ہفتے بچے تھے۔ میرے ماسٹر پلان کی ساری تیاری پوری ہو چکی تھی۔ عامر نے میرے اور عرفان کے فلائٹ کے ٹکٹ بک کر دیے تھے اور اس نے دکھاوے کے لیے میرے اکاؤنٹ میں کچھ پیسے بھی ڈال دیے تھے تاکہ مجھے وہاں جا کر کوئی دشواری نہ ہو۔ اور وہ دن رات بس اس انتظار میں تھا کہ کب میں یہاں سے غائب ہو جاؤں۔ ان آخری دنوں میں اس پورے گھر میں اگر کوئی انسان تھا جسے دیکھ کر مجھے سچ میں برا لگ رہا تھا تو وہ تھے میرے سسر انور صاحب۔ وہ ہمیشہ کی طرح خاموش رہتے تھے، لیکن میں جانتی تھی کہ وہ اندر سے بہت دکھی ہیں۔ آج کل جب بھی وہ مجھے دیکھتے تھے تو ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی شرمندگی اور معافی مانگنے کا بھاؤ ہوتا تھا۔ اتوار کی ایک شام جب سرگرا بیگم اور ثنا کسی رشتہ دار کے گھر گئی ہوئی تھیں اور عامر ہمیشہ کی طرح کسی کلائنٹ کا بہانہ بنا کر ندا کے ساتھ گھوم رہا تھا، میں نے دیکھا کہ سسر صاحب باغیچے میں اکیلے ایک بینچ پر بیٹھے پودوں کو پانی دے رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ اس گھر کو ہمیشہ کے لیے چھوڑنے سے پہلے مجھے اس انسان سے ضرور بات کرنی چاہیے جس نے مجھے ہمیشہ اپنی بیٹی مانا۔ میں ان کے لیے ایک کپ ادرک والی کڑک چائے بنا کر لے گئی اور چپ چاپ ان کے سامنے والی چھوٹی سی میز پر رکھ دی۔ بابا جی چائے پی لیجیے، میں نے دھیرے سے کہا۔ انور صاحب نے چائے کے کپ کو دیکھا اور پھر میری طرف دیکھا۔ انہوں نے مجھے سامنے والی کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ہم دونوں کافی دیر تک وہاں بیٹھے چپ چاپ رہے، صرف ہوا کے چلنے کی آواز آ رہی تھی۔ آخر کار انہوں نے ہی اس خاموشی کو توڑا۔ ان کی آواز بہت بھاری اور دبی ہوئی تھی۔ امریکہ جانے کی ساری تیاری ہو گئی بیٹا؟ ان کا یہ سوال کوئی عام سوال نہیں تھا۔ میں اس سوال میں چھپے ہوئے ان کے درد کو محسوس کر سکتی تھی۔ میں نے سر ہلایا۔ جی بابا جی، سب پیکنگ ہو گئی ہے۔ آپ کی فکر کے لیے شکریہ۔ انور صاحب پھر خاموش ہو گئے۔ انہوں نے چائے کا ایک گھونٹ لیا اور دور آسمان میں دیکھتے ہوئے
अपने आप से बात करने के अंदाज में बोले, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ एक ही ख्वाब देखा था कि मेरा घर हमेशा भरा पूरा रहे। मेरे बच्चे और पोते-पोतियाँ हमेशा मेरे सामने हँसते देख के खेलते रहें। लेकिन शायद मैं एक बहुत ही नाकाम बाप साबित हुआ। उनकी ये बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं जानती थी कि वो किस बात का इशारा कर रहे हैं। उन्हें आमिर की सारी काली कारस्तानियों का पता था, लेकिन इस उम्र में आकर वो अपनी बीवी और अपने बिगड़े हुए बेटे के सामने पूरी तरह बेबस थे। ऐसा मत कहिए बाबा जी, आप दुनिया के सबसे अच्छे वालिद हैं। और मैंने उनके हाथ पर हाथ रखते हुए कहा। अनवर साहब ने बहुत ही दर्द भरी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया। नहीं बेटा, आमिर बचपन से ही अपनी माँ का लालची रहा है। सुगरा ने उसे इतना सर चढ़ा लिया है कि मुझे लगा था कि तुम जैसी समझदार लड़की के आने से वो सुधर जाएगा, लेकिन वो तो इतना बदकिस्मत निकला कि वो एक हीरे को पहचान ही नहीं पाया। पहली बार इस घर में किसी ने मेरे इतने अच्छे और सच्चे अल्फाज कहे थे। मेरे आंसू बह पड़े। उन्होंने मेरी तरफ नहीं देखा। शायद वो मुझे और ज़्यादा नहीं रुलाना चाहते थे। उन्होंने अपने कपड़े की जेब से हाथ डाला और एक पुरानी बैंक पासबुक निकालकर मेरी तरफ बढ़ा दी। ये मेरी ज़िंदगी भर की थोड़ी बहुत कमाई है जो मैंने बचा कर रखी थी। ये बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन करीब 1 लाख है। ये तुम रख लो। मेरी तरफ से मेरे पोते इरफान के लिए एक छोटा सा तोहफा। वहाँ परदेश में तुम्हें पैसों की ज़रूरत पड़ेगी। इसे मना मत करना। अगर तुम इस बूढ़े बाप की थोड़ी भी इज्जत करती हो तो इसे रख लो। मैं एकदम चौंक गई। मैंने फौरन वो पासबुक वापस उनकी तरफ कर दी। नहीं बाबा जी, मैं ये नहीं ले सकती। ये आपके बुढ़ापे का सहारा है। लेकिन अनवर साहब ने मेरे दोनों हाथों को अपने कांपते हुए हाथों में मजबूती से पकड़ लिया। उनके हाथों में लर्जिश थी, लेकिन उनकी गर्मजोशी बहुत सच्ची थी। इसे रख लो बेटा, मैं तुम्हारे लिए तो कुछ नहीं कर पाया, कम से कम मुझे अपने पोते के लिए इतना तो करने दो। उसे मेरी और इस पूरे घर की तरफ से एक माफ़ी समझ कर रख लो। ये कहते कहते उसकी आवाज़ टूट गई। अब मैं खुद को रोक नहीं पाई और ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। ये आंसू दुख के नहीं थे, बल्कि ये आंसू इस बात के थे कि इस गंदे और झूठे घर में एक इंसान तो था जिसके सीने में एक दिल धड़कता था। मैंने वो पासबुक अपने सीने से लगा ली। अगर मैं मना करती तो उन्हें बहुत दुख होता। वहाँ से उठने से पहले अनवर साहब ने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, नाज़िया, तुम बहुत बहादुर हो। ज़िंदगी में चाहे जो हो जाए, अपने और इरफान के लिए हमेशा मजबूती से खड़ी रहना और इस घर की गंदी यादों को यहीं छोड़कर जाना। उस शाम सोसर साहब से हुई वो बातचीत इस घर में मिलने वाला मेरा आखिरी अच्छा तजुर्बा था। मैंने अपने जाने की तैयारी तेज़ कर दी। मैंने आमिर के सारे महंगे सूट और शर्ट्सें ड्राई क्लीन करवाकर उसकी अलमारी में बहुत सलीके से सजा दिए। मैंने उसके लिए उसकी पसंद का हर वो खाना बनाया जो उसे पसंद था। मैं रोज़ डाइनिंग टेबल पर उसे अपने हाथों से खाना पेश करती और बहुत ही मीठी आवाज़ में उसे अपना ख्याल रखने को कहती। मैं ये सब इतनी सफाई से कर रही थी कि मेरे चेहरे पर नफ़रत का एक दाग भी नहीं दिखता था और आमिर बिल्कुल वैसा ही रद्द-ए-अमल दे रहा था, जैसा मैंने सोचा था। उसे लगने लगा कि मैं आज भी उसकी मोहब्बत में पागल हूँ और उसे खुशी देने के लिए ये बहुत बड़ा निसार करके अमेरिका जा रही हूँ। अपनी इस खुशी और अपने गुनाहों को छुपाने के लिए उसने भी एक बहुत ही शानदार और ख्याल रखने वाला शौहर बनने का ड्रामा शुरू कर दिया। उसने मुझे एक बहुत ही ज़्यादा हद वाला क्रेडिट कार्ड दिलाकर दिया और कहा, नासिया, जाकर पैसों की बिल्कुल कंजूसी मत करना। मेरे बेटे और अपनी बीवी को वहाँ बादशाहों की तरह रहना चाहिए। वो इरफान के लिए ढेरों नए कपड़े, खिलौने और किताबें खरीद कर लाया। वो आजकल दफ्तर से जल्दी आ जाता और इरफान के साथ खूब खेलता, उसे पार्क घुमाने ले जाता, उसे आइसक्रीम खिलाता और एक बहुत ही परफेक्ट डैडी बनने की अदाकारी कर रहा था, ताकि मेरे जाने के बाद उसे कोई झुंझलाहट ना रहे। बाप बेटे को ऐसे खेलते देखकर अब मेरे दिल में कोई जज्बात नहीं आते थे। मुझे बस हंसी आती थी कि ये आदमी पैसे और दिखावे से अपने गुनाह धोना चाहता है। फ्लाइट से 2 दिन पहले की रात मैं कमरे में बैठकर इरफान के कपड़े सूटकेस में डाल रही थी। आमर आया और मेरे बिल्कुल बगल में आकर बैठ गया। उसने बहुत ही उदास होने का ड्रामा करते हुए कहा, नाजिया, तुम लोग परसों चले जाओगे तो तुम दोनों को बहुत याद करूंगा। मैंने अपना चेहरा उठाया और अपनी आंखों में आंसू भरकर बहुत ही भारी आवाज़ में कहा, मैं भी आपको बहुत याद करूंगी। आमर, आप यहाँ अकेले रह जाएंगे। अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखिएगा। हम दोनों एक दूसरे से कितनी प्यार भरी बातें कर रहे थे, लेकिन हम दोनों ही जानते थे कि इन बातों के पीछे कितना बड़ा झूठ छुपा है।
وہ یاد کرنے کی بات کر رہا تھا، لیکن اندر سے وہ آزادی کا جشن منا رہا تھا، اور میں یاد کرنے کی بات کر رہی تھی لیکن میرے اندر ایک ٹائم بم کی ٹک ٹک کر رہی تھی۔ تبھی عرفان دوڑتا ہوا کمرے میں آیا۔ سوٹ کیس دیکھ کر وہ خوشی سے اچھلنے لگا۔ امی، ہم سچ میں بہت بڑے والے ہوائی جہاز میں بیٹھ کر جائیں گے نا؟ میں عرفان کو گود میں لے کر چومتے ہوئے بولی۔ ہاں میرے بچے، ہم ایک بہت ہی خوبصورت جگہ جا رہے ہیں، وہاں تمہیں بہت مزہ آئے گا۔ عامر نے بھی ہم دونوں کو گلے لگا لیا اور ایک خوشحال خاندان کی پرفیکٹ تصویر بنا دی۔ اس نے کہا، عرفان میرے اچھے بچے، وہاں جا کر امی کو پریشان مت کرنا، بہت سارا پیسہ کما کر جلد تم سے ملنے آئیں گے۔ ایک دھوکے باز انسان کے منہ سے یہ جھوٹے وعدے کتنے اصلی لگ رہے تھے۔ ہر گزرتا ہوا دن میرے لیے کسی آگ کے دریا پر چلنے جیسا تھا۔ اس انسان کے سامنے ہنسنا جس نے میری زندگی برباد کر دی، اس کے سامنے بے چارہ بننا میرے دماغ کی نس پھاڑ رہا تھا۔ لیکن جب بھی میں اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھتی تو مجھے ایک نئی طاقت مل جاتی۔ اور پھر وہ دن آ گیا، میری فلائٹ کا دن۔ ایئرپورٹ پر وہ سارا ڈرامہ ختم ہو چکا تھا۔ میں نے سیکیورٹی چیک پار کر لیا تھا۔ عرفان میری انگلی پکڑے ہوا تھا اور لاؤنج میں ہم اپنی فلائٹ کا انتظار کر رہے تھے۔ میں نے اپنا فون نکالا اور وہ ای میل کھول لیا جسے میں نے کئی راتوں تک جا کر تیار کیا تھا۔ یہ وہ ای میل تھا جس میں وہ 15 کروڑ کا گھوٹالا، ندا کے ساتھ اس کی رنگینیوں کی تصاویر اور کمپنی کے پیسوں کی چوری کے سارے پکے ثبوت منسلک تھے، اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا تھا کہ کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کی رکن اور بانی کی بیٹی ہونے کے ناطے میں عامر کو فوری طور پر کمپنی سے معطل کر رہی ہوں۔ میں نے ایک لمبی گہری سانس لی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے اپنے والد کو یاد کیا اور سینڈ والے بٹن پر کلک کر دیا۔ ای میل بھیج دی گئی۔ ادھر میں نے وسیم کو پیغام بھیجا، وسیم آگ لگا دو۔ کچھ ہی سیکنڈ میں وسیم کا پیغام آیا، طلاق کی درخواست عدالت میں داخل ہو چکی ہے۔ صرف 2 گھنٹے بعد جب میری فلائٹ بادلوں کے اوپر اڑ رہی تھی اور میں اپنی آنکھیں بند کر کے ایک نئی زندگی کا خواب دیکھ رہی تھی، نیچے زمین پر عامر کی دنیا میں ایک خوفناک زلزلہ آ چکا تھا۔ وہ ایئرپورٹ سے سیدھا ندا کے ساتھ ایک 5 اسٹار ہوٹل کے وی آئی پی سویٹ میں پہنچا تھا۔ وہاں شراب کی بوتل کھول کر اپنی نئی آزادی کا جشن منانے ہی والا تھا کہ اچانک اس کا فون پاگلوں کی طرح بجنے لگا۔ سب سے پہلا فون کمپنی کے سی ای او کا تھا۔ عامر نے جیسے ہی فون اٹھایا، وہاں سے صرف گالیاں اور چلانے کی آواز آئی۔ عامر، تمہارے سارے بینک اکاؤنٹ کمپنی نے منجمد کر دیے ہیں، تمہیں فوری طور پر معطل کر دیا گیا ہے، تمہاری ساری گندی حرکتیں اور وہ 15 کروڑ کا گھوٹالا پورے بورڈ کے سامنے آ چکا ہے۔ آدھے گھنٹے کے اندر کمپنی کے ہیڈ آفس پہنچو، پولیس تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ عامر کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ اس کے چہرے کا رنگ سفید پڑ چکا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اچانک کیا ہو گیا۔ تبھی اس کے فون پر ایک اور پیغام آیا۔ یہ وسیم کا پیغام تھا جس میں طلاق کے کاغذات کی کاپی تھی، جس میں لکھا تھا کہ اس کا اپنے بیٹے عرفان پر اب کوئی قانونی حق نہیں ہے اور اسے اپنا گھر بیچ کر آدھا پیسہ مجھے دینا ہوگا۔ اس انسان نے اپنی بیوی اور بچے کو ایک بوجھ سمجھ کر اپنی زندگی سے باہر پھینک دیا تھا۔ اسے ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس نے اصل میں اپنی ہی موت کے وارنٹ پر دستخط کیے تھے۔ اس نے سوچا تھا کہ وہ مجھے بیوقوف بنا رہا ہے، لیکن اسے پتہ نہیں تھا کہ ایک عورت جب اپنی بربادی کا بدلہ لینے پر آتی ہے تو وہ سب سے زیادہ خوفناک ہو سکتی ہے۔ اور یہ میری کہانی کا اختتام نہیں تھا، بلکہ یہ میرے اور میرے بیٹے کی ایک نئی اور آزاد زندگی کی ایک بہت ہی خوبصورت شروعات تھی۔ دوستوں، کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔